बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाह के पाक नाम से हम आज के सेशन का आगाज़ करते हैं। आज का जो सेशन है ये कॉफ़ी विद सीईओ, जो हमारा एक रेगुलर प्रोग्राम है जो कि सीईओ क्लब और मैनेजमेंट हाउस की एक सर्विसेज है टूवर्ड्स कम्युनिटी एंड टूवर्ड्स यूथ स्पेशली। और इसका बुनियादी मकसद जो फिलोसफी है वन लाइन में वो है अपना इंस्पायरिंग द नेशन एंड इंस्पायरिंग द यंग। और दूसरा ऑब्जेक्टिव यह है कि इंस्पिरेशन हम उन लोगों से लेते हैं जो कि हमारे रोल मॉडल्स हैं, जो कि हमारे हीरोज़ हैं, और हीरोज आज के ज़माने में उनको एंटरप्रेन्योर्स कहते हैं। हमारा बदकिस्मती से मैंने इतने साल 12-13 साल मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया तो एक बड़ी तकलीफ से पहले आया कि हमारे पास सिवाय बिल गेट्स और स्टीव जॉब्स के अलावा कोई हमारे पास कुछ सक्सेस स्टोरीज ही नहीं जो हमारे रिलेट कर सकें। तो सर ये एक उसका कॉन्सेप्ट ये था कि हम अपने सक्सेस स्टोरीज को अपनी नई नस्ल के साथ बताएं जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर रहकर और जहाँ 18 घंटे लाइट नहीं आती और तकलीफ से माहौल में उन्होंने कामयाबी हासिल की। तो इसी सिलसिले की कड़ी में आज के लिए जो हमने इनवाइट किया है, दावत दी है और जिन्होंने हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने एक्सेप्ट किया है, वो है इम्तियाज साहब। इम्तियाज साहब इज़ द चेयरमैन ऑफ द गनी ग्रुप और इट इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट ग्रुप इन पाकिस्तान जिसमें मोर देन 5000 इम्प्लाइज हैं। और मैं हम जो सक्सेस की रेटिंग करते हैं किसी सी ई ओ की वो देखते हैं नंबर ऑफ जॉब्स या नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट कितनी जनरेट की एंड कॉन्ट्रीब्यूट किया टूवर्ड्स, और ये वन ऑफ द फाइनेंस एंड वन ऑफ द बेस्ट टैक्स पेयर है इन द कंट्री। तो इम्तियाज साहब थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग टू द मैनेजमेंट एंड वी फॉर्मली वेलकम यू। जजाक अल्लाह खैर जी। सर इसका हमारा फॉर्मेट कुछ ऐसा है कि हम 3 टीयर्स पे आपसे बात करेंगे क्योंकि बिकॉज ऑफ कैपेसिटी ऑफ टाइम। एक पहली बात हम करेंगे अपने मुल्क के बारे में, पाकिस्तान के बारे में, फिर हम बात करेंगे कंपनी के बारे में, फिर बात करेंगे हम अपनी आपकी शख्सियत के बारे में। मैंने इसको हमेशा पाकिस्तान के विषय में ऊपर रखता हूँ क्योंकि अगर हमारा विजन पाकिस्तान है तो हमारी ज़ात उसका छोटा सा हिस्सा है। सर पाकिस्तान को बारे में आपका क्या ऑप्टिमिज्म है, पाकिस्तान को अगले 5 साल में क्या देखते हैं और क्या चैलेंजेस हैं और कैसे आप समझते हैं कि पाकिस्तान इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। तारीफ़ उस ज़ात की जिसने सारी कायनात को बनाया, सारी दुनिया के इंसान मिल जाएं, सारी दुनिया की साइंस मिल जाए। अगर माँ का पेट एक आँख नहीं बना सकता वो नहीं बना सकते, बिगड़ी हुई आँख को ठीक नहीं कर सकते, ये पक्की ठक्की बात है। हुवल्लज़ी युसव्विरुकु फिल अरहाम कैफ़ा यशा, आई हू डिज़ाइन यू इन द बैली ऑफ योर मदर। 7 अरब इंसान, 14 अरब आँखें, एक माँ बच्चे को पैदा कर रही है कैलिफोर्निया में, एक माँ बच्चे को पैदा कर रही है पत्तोकी में। पत्तोकी वाली माँ ने अलफ बे नहीं पढ़ा, बट शी हैज़ टू मेक अ आई विच इज़ नॉट सिमिलर टू 14 बिलियन आईज। ये अल्लाह पाक कुरान में कहते हैं हो वल्लज़ी युसव्विरुकु फिल अरहाम, ये सब मसव्वरी कर, मैं हूँ जो माँ के रहमों में तुम्हारी मसव्वरी करता हूँ एंड एज पर माई ओन विश। सो इसलिए जी पाकिस्तान इज़ अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, एवरीबॉडी सेज दैट, बट ये कैसे होगी, दिस इज़ द क्वेश्चन। सऊदी अरब वाज़ द लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, दे हैव अ लॉट ऑफ ऑयल, दुनिया का बेस्ट ऑयल, इराक दुनिया का बेस्ट ऑयल, नाइजीरिया दुनिया का बेस्ट ऑयल, क्यों वो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी नहीं बन सका, क्यों आज हम परेशान हैं। हमने सूर्या के अंदर जो लोग हैं यूरोप के फुटपाथों पे अरबपति दुनिया की खूबसूरत तरीन औरतों को भीख मांगते, ये 2 महीने पहले देख के आए, क्यों सूर्या की, जब उसको इंटरव्यू किया जैसे आप हमारा इंटरव्यू करते हैं तो उस औरत की ऐसी शक्ल नज़र आ रही थी कि पुराने ज़माने में बड़ी अमीर औरत होगी, तो कहने लगी मैं लुट गई हूँ। फिर अपने उसे थोड़ा सा बताया था फुटपाथ पे भीख मांग रही है, और उसे अट्रैक्ट किया, हमें मजबूर किया कि हम खड़े होकर उससे बात करें। क्या वजह थी, एक ही वजह थी जो आपने माशाल्लाह देखा एजाज साहब की, माशाल्लाह ये सारी दीवार को, लोग दीवारों से इतना फ़ायदा नहीं उठाते जितना इन्होंने उठाया हुआ है, तो माशाल्लाह। और इसमें इन्होंने किसी चीज़ को नहीं भूला, अपने मतलब यानी वो लाहौर के लोहार को भी नहीं भूला, तो बड़े बड़े आर्टिस्टों को भी नहीं, बहुत ग्रेटनेस होती है, ये किसी बंदे की बड़ी ग्रेटनेस होती है कि अपने ओरिजिन को ना भूले। तो असलिए जो है ये आज हमें पाकिस्तान में जो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी सिर्फ उस वक्त तक बन सकती है, ये हम सबको कहते हैं, मैं जितने भी पॉलिटिशियंस को मिलता हूँ या जो हम इमरान खान, नवाज शरीफ, ये सबको यही बात कहता हूँ कि देखो बात ये है कि सूरत नूर की 55 नंबर आयत पढ़ो, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ये कहते हैं कि मैं तुम्हारा खुदा
تجھ سے وعدہ کرتا ہوں. اللہ کہہ رہا ہے, یہ کوئی سائنسدان نہیں کہہ رہا یا دنیا کا ریچسٹ مین نہیں کہہ رہا یا دنیا کا پاورفل نیشن نہیں کہہ رہی, اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں کہ میں تمہارا خدا تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تم صرف دو کام کر دو. میں تجھے پورے پاکستان کی نہیں, پورے امریکہ کی نہیں, پوری دنیا کی خلافت دوں گا, صرف دو کام کر دو. اور اس میں اللہ رب العالمین یہ کہتے ہیں کہ دیکھو, اپنی گارنٹی کرتے ہیں کہ تم ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ٹرسٹ می مین, کہ جیسے میں نے تم سے پہلو کو کر کے دکھایا. عزومر عزیزت کتاب دکھائی نثار صاحب نے, 22 لاکھ مربع میل کے اوپر حکومت تھی, پھٹے ہوئے کپڑوں سے بیت المقدس کا قبضہ لینے جا رہے, اور اللہ رب العالمین نے ان کے کپڑوں کی ڈیزائننگ جو تھی وہ تورات اور انجیل میں کی ہوئی تھی, انہوں نے پہچان لیا. تو دو کام کیا ہے؟ دو کام سب سے دنیا میں آسان ہے. ایک, خدا کہتا ہے مجھے خدا مانو, دیٹ مین کہ میری بات مانو, جو میں کہہ رہا ہوں بلائنڈلی فیتھ کر لو. میں کہہ رہا ہوں ایسے میرے نبی کی بات مانو, اب نبی کی بات ماننی شروع کر دو. اور دوسرا, عمل صالح کرو. دیکھو یہ جو ہم لوگ ہیں نا, یہ مشین جو ہے نا, یہ کچھ چیز بنانے کے لیے آئی ہوئی ہے اس دنیا میں. اور میں کل سہرسہ کو کہہ رہا تھا, مجھے پوچھتے جی مقصد کیا ہے زندگی سے, میں کہا جی پنجابی دسا, کہنے آپ پنجاب, میں کہا جی مقصد پنجابی میں جو میں نے ایک عکس کیا ہے نا ہر چیز میں سے, کہ بندہ پنجابی کے اپنا مل پوانا ہے اب جتنا جی لڑ. تو یہ اس میں جو ہے یہ ہے کہ اللہ پاک کے دو کام کرے, مجھے خدا مانو میری بات مانو, دوسرا یہ ہے عمل صالح کرو, تمہاری زبان جھوٹ نہ بولے. اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمان جو ہے ایمان والا زنا تو کر سکتا ہے, جھوٹ نہیں بول سکتا, یہ خیانت نہیں کر سکتا, یہ پاورز ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا میں تجھے معاذ ایک سب سے بڑا خوبصورت مضبوط عمل بتاؤں, مضبوط اسٹرانگ. معاذ رضی اللہ کا حال بتائے, کہا اس زبان کی حفاظت کرو. اللہ کے نبی زبان کی بول کی کا سب سے زیادہ جہنم میں یہ زبان لے کے جائے. صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے بتاؤ یہ باتیں یاد رکھنی ہیں, دل میں بٹھاؤ, اپنے ہم نے دین کو نا لائٹ لیا ہے اور صرف ہمارے ذہنوں سے مولوی کا ایک کانسیپٹ ڈیولپ کیا گیا ہے بڑی محنت کر کے, کہ جو بندے کی داڑھی دیکھو, لباس دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم, سمجھ جاؤ کہ یہ بندہ نمبر دو ہے. یہ ہمارا کانسیپٹ ہے. اب اس پہ ہمیں اپنے بچے کو جیسے کوکو کولا پلانے کے لیے محنت نہیں کرنی پڑتی نا, اس پہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ مولوی کو دیکھ کر ہی کہہ دے گا یہ بندہ کہیں نہ کہیں چکری ہوگا. اب یہ اس پہ بڑا ٹائم لگا ہے, میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو ان ڈیٹیل فار دیٹ, کسی وقت پھر سیشن ہوگا تو پھر آپ کو بتائیں گے. تو کہا کہ بھائی مجھے بتاؤ, اور صحابہ نے کہا نماز, کہا نہیں, کہا روزہ, کہا نہیں, کہا حج, کہا نہیں, کہا جہاد, کہا نہیں, کہا زکوٰۃ, کہا نہیں. تو کہا ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کرنا, لو بتاؤ یہ ہے دین, اللہ کے نبی فرما رہے ہیں ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کرنا. آج میرے دوستوں بزرگوں, ہمارے اندر سب سے بڑا نقص کیا ہے کہ ہم لوگوں کے نقص دیکھ رہے ہیں, اپنا نقص نہیں دیکھ رہے ہیں. ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ اللہ نے دو آنکھیں دی ہیں, ایک آنکھ سے اپنی برائی دیکھو, دوسری آنکھ سے اگلے کی اچھائی دیکھو, آپ کو ڈیفینیٹلی نظر آئے گی. تو نقص تو بھائی ہمارے اندر ہر ایک کے اندر کی ہے, اس کو نہ دیکھ. یہ معاشرہ بن جائے گا, یہ پوٹینشیل بن جائے گا, پاکستان کے اندر جتنے ریسورسز ہیں. یہ پانی کی بات کرتے ہیں, کوئی بڑے ایک دوست آئے سعودی عرب سے, وہ پانی پہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں, بلکہ ہم نے ان کو اسپانسر کر رہے ہیں, ساری یونیورسٹیز میں انہوں نے لیکچر دی. وہ کہہ رہا ہے جی پانی بہت بڑا آپ کا مسئلہ ہے, اللہ سے مانگو پانی آ جائے گا. تو جناب یہ ہے, اگلی مجھے بات بتائیے کہ جو پاکستان میں سب سے بڑا جس وقت ایشو ہے پانی اور یہ جو کرپشن, بجلی مسئلے مسائل, انرجی کرائسس بہت بڑا کرائسس ہے, لیکن ایک بہت بڑا کرائسس ایک اور بھی ہے جو پاکستان میں ریئلی سارے سوشل فائبر کو خراب کر دیا, جس میں اور جس میں کرائمس اور اینٹی سوشل ایکٹیویٹیز میں لوگ پڑ جاتے ہیں, وہ ہے جاب لیسنس. لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے, جتنی پاپولیشن گرو کر رہی ہے اور بچے یونیورسٹیوں سے ایم بی اے بی بی ایس کر کے ڈاکٹر انجینئرس بن کے نکل رہے ہیں, سر آگے کوئی مینوفیکچرنگ تو سیکٹر بالکل ہی باہر بیٹھا ہے. سرکار کو لگتا ہے اینٹی مینوفیکچرنگ ہے, سارا کچھ ہم نے پاکستان کو چائنا کا شو روم بنا کے رکھ دیا, ہم صرف ایک دکاندار اور ایک تاجر تجارت کا ٹریڈر بن کے رہ گئے. تو اس کو کیسے ٹرن اراؤنڈ کریں کہ جاب کریٹ ہو اور میرے بچوں کو نئی نسل کو جابس مل سکے؟ سر آپ یورپ میں جائیں,
अमेरिका में, जजेस को आप आइडियल कहते हैं, मैं तो नहीं कहता, आप कहते हैं, चलो मान लेता हूँ मैं। हमने वहाँ बड़ा काम किया है, 40 साल से हम वहाँ देख रहे हैं, वहाँ क्या जॉब है? आपका बच्चा ज्यादा, मेरा बच्चा गया है, मतलब मेरे भाई का बड़ा बच्चा जो एक घनी क्लास का एक बड़ा हो, तो वहाँ टैक्सी चलाता था, सुबह 8 घंटे यूनिवर्सिटी पढ़ता था, 8 घंटे टैक्सी चलाता था, एंड ग्रेजुअली ही स्टार्ट फीलिंग कि मैं घर वर से पैसे नहीं मंगाने, और टैक्सी चलाकर वहाँ आप जाएंगे, आपको बिलियनर का बेटा होटल में बर्तन साफ करते नजर आएगा। आप यहाँ कर ला के दिखाओ जरा, क्यों ये कल्चर नहीं डेवलप होता यहाँ? हर बंदा कहता है मुझे गवर्नमेंट जॉब दे, ये जॉब कोई काम तो नहीं है। अभी मेरा IBM में लेक्चर थे, वहाँ एंटरप्रेन्योर्स के लिए बात हो रही थी, तो वो बड़ी खूबसूरत उन्होंने बात की, कहते जी हम ये कहते हैं कि MBA करके बंदा रेडी क्यों नहीं लगाता? अभी ये बच्चे हमारे जो है ना, ये कंटेनर के अंदर फूड बेच रहे हैं, बड़ी खुशी होती है। और हमारी सोसाइटी के अंदर भी उन्होंने एक हंगर मशीन के नाम से एक लगाई, अब 4 लड़की हैं लम्स के पड़े हुए, अब रात को वो बर्गर बेचती है, तो क्या हुआ? ये है जॉब्स क्रिएशन, यानी आपके मुल्क के अंदर इतना पुट, आपको पता है आज से 20 साल पहले पाकिस्तान में कितनी गाड़ियां बिकती थी? आज से 20 साल पहले पाकिस्तान में जब हमने मोटरसाइकिल का प्रोजेक्ट शुरू किया था, उस वक्त पूरे पाकिस्तान में 75,000 मोटरसाइकिल बिकती थी। आज पाकिस्तान में एक महीने में 2 लाख मोटरसाइकिल बिक रही है। गाड़ियां एक वक्त ऐसा था 20-22 हज़ार गाड़ियां थी आज से 10-15 साल पहले, आज 3 लाख को क्रॉस कर रही। अब ये सारी जॉब्स है, हमारा कॉन्सेप्ट ये होता है कि हमें गवर्नमेंट की जॉब मिल जाए। मैं कहता हूं एक यंग लड़के की सबसे लीस्ट प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि मैं गवर्नमेंट में जाऊं, क्योंकि वो उनकी अपनी लिमिटेशंस है, इसके सेल्स वहां जाके रुक जाते हैं। इसको चाहिए कि आगे एंटरप्रेन्योर बने। ये देखो ना जी, हम जितने भी आपको दुनिया में बड़े लोग नजर आएंगे, उनके पीछे गरीब लोग होंगे, स्ट्रीट से आए हैं, ये महलों से कभी बड़ी पोटेंशियल नहीं बनता, हमेशा स्ट्रीट से लोग आते हैं। अब उनके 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 अंदर मतलब, अब आप हमारी पर स्टोरी पूछेंगे, हम भी आपको यही बताएंगे। सतारा वाले की अब्दुल गफूर साहब, फार साहब बताते हैं, अदरीस बताते, अपने बाला साहब ने कई दफा उन्होंने बताया कि इधर मोंडे के ऊपर कपड़ा रखे थे, प्रिंट करते थे, हाथ से ठप्पे लगाया करते थे साइकिल के ऊपर जाकर। ये सारे जितने भी आपके अभी पाकिस्तान के माशाल्लाह, और ये बहुत बड़ा क्रेडिट है, डिसक्रेडिट नहीं है कि एक बंदा स्ट्रीट से उठकर सफाई करने, फर्श फर्श को डालना, ये मतलब दुनिया का एक बेहतरीन आदमी बन गया। इसलिए मेरे अपने हिसाब से जॉब्स पाकिस्तान में पोटेंशियल, एग्रीकल्चर में करोड़ों जॉब डेवलप कर लो। एग्रीकल्चर इतना बड़ा सेक्टर है पाकिस्तान का कि आप जितनी जॉब्स कहते हैं, कोई बंदा उसकी प्रॉपर प्लानिंग करने वाला हो, उसमें बंदे को खपा दे, जहन साजी करे, मीडिया उस पर मेहनत करे, जान मारे। ये ऐसे हाउस जैसे ये आप लोगों ने बनाए हैं, ये शायद लाहौर में, शायद पूरे पाकिस्तान में इस तरह का एक, अब ये क्या हुआ, बन तो गया है ना, अब एक आदमी की मेहनत से बन गया, एक आइडिया था बन गया, अब हमें लाए हैं ये बड़ी मुश्किल से, और चीज़ें दिखाई हैं, हमारा दिल चाहता है यार हमारी मीटिंग जहाँ हो। तो ये ऐसे लोग सामने आए, ऐसे पोटेंशियल सामने आए, और वो नुकस ना निकालें, वो बड़ा बुरा आदमी है, मैं इसको बहुत गलत कहता हूँ, क्योंकि ये तनकीद, हमारे बुजुर्ग कहते हैं एक है तनकीद एक है तनकीस। मिसाल के तौर पे मैं बात कर रहा हूँ, मैं इंसान हूँ, मैं गलत बात करता हूँ, अब एक बात है कि मेरे ऊपर तनकीद करो, इससे कभी इसलाह नहीं होगी बहुत की, तनकीस करो मुझे। अब आपने मतलब समझा कि इम्तियाज साहब यार बड़े अच्छे आदमी, लेकिन ये दो बातें इन्होंने गलत की हैं, अब आओ मेरे पास दफ्तर, मेरे लिए हदिया लेके आओ, अब मेरे लिए मुझे कहो इम्तियाज साहब यार मुझे तो आपने बात की थी, मुझे एक्सप्लेन तो, अब मैं ठीक हो जाऊंगा और सारी जिंदगी आपका एहसान जानूंगा। अब यहाँ बैठ गया इम्तियाज साहब, ये क्या बात की आपने, ऐसे तो नहीं है, अब ये तो आपने, ये तो गुनाह है, ये गुनाह कबीरा है, ये अदब के खिलाफ है महफल के। मैं वो IBA में लेक्चर दे रहा था, तो काफ़ी बच्चे थे बच्चे, तो मैंने उन्होंने क्वेश्चन आंसर शुरू कर दिया, मैं कि बेटे देखो बात सुनो, ये एक महफल का अदब होता है, नो क्वेश्चन नाउ, लेट मी फिनिश माई टॉक। 2 घंटे की बात थी, एक बच्चे ने सवाल नहीं किया, बिकॉज दी गॉट द आंसर ऑफ ऑल देयर क्वेश्चंस। सो दिस हाउ वी कैन बिल्ड द सोसाइटी, और दिस हाउ यू नो वी कैन डेवलप अवर रिसोर्स। याद रखो मेरी बात, पक्की ठक्की बात है, रिसोर्सेज सिर्फ अल्लाह के पास है, हो बने हुए रिसोर्सेज खत्म कर देगा। अब कर लो मेहनत। टाइटैनिक की एक आपने सुना होगा, वो जो जहाज बना था बैरी जहाज, टाइटैनिक की तरह उसका नाम, दुनिया का एक बड़ी बहुत बड़ी उसकी आपने
وہ کیسے ڈبویا اللہ نے. اب اس کے اندر بتائے دنیا کی سب سے بڑی ٹیکنالوجی اس میں کیا خرابی ہو سکتی تھی, کس طرح اللہ نے ڈبویا. تو اس لیے بنے ہوئے وسائل جو ہے نا اللہ با ایک منٹ میں برباد کر دے گا. ہمارا حاجی صاحب کہتے ہیں, آپ کو ملائیں گے, صاحب کہتے ہیں کہ ساری دنیا کے ایٹم بم چل جائے, اللہ کی قسم جس کے قبضہ قدرت و جان ہے اللہ نہیں چاہے گا تو ایک کیڑی نہیں مرے گی. یہ ہوئے ہیں, یہ ہو رہا ہے. ان شاء اللہ تعالی جب ہم یاد رکھنا میرے پاس, دا اونلی سکسیس اسٹوری فار مسلمس از ٹو فالو دی وے آف اللہ سبحانہ تعالیٰ, دی کمانڈمنٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ اینڈ وے آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کسی اور طریقے سے آپ کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. چل کے دیکھ لو, 70 سال یہ رو رہے ہیں نا, آج صاحب ہمارے بڑے پولیٹیشین سارے رو رہے ہیں کہ 70 سال میں ہم نے کیا کیا ہے. یہ خود کنفیس کر رہے ہیں کہ ہم نے اس ملک کو خراب کیا ہے ٹھیک کرنے کی بجائے. میں نہیں کہتا خراب کیا, میں تو کہتا ہوں ٹھیک کیا ہے. کمزوری ہیں ٹھیک ہے, میں تو اس کو پازیٹیو دیکھ رہا ہوں. اس لاہور کے اندر اتنی انڈسٹری کبھی آپ نے پہلے دیکھی تھی؟ مجھے یاد ہے جب غنی سب سے پہلے میرا پروجیکٹ چونیا کا لگا تھا, غنی آٹوموبیل نہیں, غنی ٹیکسٹائل لمیٹڈ, غنی ٹیکسٹائل لمیٹڈ. ایک ظہور ٹیکسٹائل ہوتی تھی اور ایک, اب دونوں ساتھ ساتھ لگے. اس سردار پور ٹیکسٹائل اس پوری روڈ پر سائی بال تک ایک مل ہوتی تھی, اور ادھر بھی چلے جائیں تو یہ پرانی کو مل. اب یہ سارا آپ کو پوری روڈوں پہ, کسی روڈ پہ کوئی ایسی انڈسٹری, اور کروڑوں مزدور ہیں, کروڑوں مزدور. تو بہت پوٹینشیل ہے اللہ کے فضل و کرم سے. سر اگلا سوال یہ ہے کہ میں بہت لمبا جواب تو نہیں دے رہا. نہیں سر بالکل آپ نے جواب دیا. یہ بتائیے کہ سب سے بڑا جو ایشو ہے جاب لیسنس کے اندر, جو آپ نے بتایا کہ اپرچونیٹیز آنٹ, لیکن ہمارا ایک چیلنج ہے وہ ہمارا نظام تعلیم. ہماری تعلیم میں کیا آپ اتنی کمرشلائزیشن ہوگی, لوگوں کو ڈگریاں مل رہی ہیں, آر یو ہیپی, کیونکہ آپ کا کام اتنی بڑی آپ کا ادارہ چلا رہے ہیں, آر یو ہیپی ود دا کوالٹی آف گریجویٹس بینگ پروڈیوس ناؤ ڈیز, جو آپ کے پاس آتے ہیں, کیا کمی ہے جن کو آپ کی اس جملے سے لوگ سیکھ سکیں کہ یار باقی جب ان کمیوں کو دور نہیں کریں گے ہمارے بچے ان امپلائڈ رہیں گے. ان امپلائبل اس لیے ہیں ان امپلائڈ کیونکہ ان امپلائبل ہے, ان کے پاس اسکلس نہیں. تو کیا آپ کا جواب ہے؟ سر میں تو ٹوٹل ڈس ایگری کرتا ہوں یہ وے آف تعلیم جو ہے, کیونکہ دس از سم سارٹ آف کمپلیکس ہے, لینگویج کمپلیکس ہے. ایک بندہ اچھی انگریزی بول سکتا ہے منہ شو موڑ کے, یو نو یہ بڑا زبردست ہے جی. ایک بندہ ووکل ہے, ہی کین ٹاک ویل, بڑا بڑا اسمارٹ ہے جی. یہ نہیں ہے, اسکل نہیں ہے آپ کے پاس, کیونکہ آپ اس کا وقت ضائع کر دیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ میں اپنی مثال دیتا ہوں کہ ہمارے دینی مدارسوں میں حافظ تو بنا دیتے ہیں, پریکٹیکل حافظ نہیں بناتے. عالم تو بنا دیا, پریکٹیکل عالم نہیں بناتے. مثال کے طور پہ اس کو یہ پتہ ہے اللہ کیا کہہ رہا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اسے ساری حدیثیں یاد کر لی, لیکن وین ایور جب وقت آئے گا کہ اس حدیث کو امپلیمنٹ کرے نہیں کرے گا. اسی طرح مکینیکل انجینئر کس کو کہتے ہیں؟ ہمارا ایک محکمہ تھا منرل ڈویلپمنٹ, ٹھیک ہے نا, منرل ڈویلپمنٹ, ڈائریکٹریٹ آف منرل ڈویلپمنٹ چبوجی پہنچ پہ. ہمارا چونکہ مائننگ کا بیسیکلی کیریئر تھا ہمارا, تو میں اپنے وہ جو ڈائریکٹر ہوتے تھے, ڈائریکٹر تو اوپر انڈسٹری کا ہوتا تھا, نیچے پھر اس وقت ڈپٹی ڈائریکٹر جوائنٹ ڈائریکٹر تھے. میں جوائنٹ ڈائریکٹر کو اکثر کہتا تھا, میں کہا جی آپ مجھے ایک بات بھائی بتا دیتے, آپ نے آج تک منرل ڈیولپمنٹ میں کیا کیا ہے؟ وہ تو اسی طرح منشی گئے ہو, تنخواہ کیونکہ اس نہیں, ان میں پوٹینشیل ہے, یوٹیلائز نہیں ہو رہا. انٹرپرینیور کس کو کہتے ہیں؟ انٹرپرینیور اس کو کہتے ہیں کہ میرے پاس, میں ٹیلی فون, پرانی زمان بات ہے, یہ گارڈن ٹاؤن ایکسچینج میں اس وقت ٹیلی فون کی بڑی ایک مسئلہ ہوتا ہے, موبائل نہیں ہوتے تھے تو جا کے خود ٹھیک کرانا پڑتا تھا, وہ بڑی محنت کر کے, وہ بڑی دیر سے خراب تھا, ٹھیک ہی نہیں کرتے تھے. مجھے نے کہا, وہ ایک بندہ واقف تھا, وہ بل بلا کے ادھر پہنچے, اس کے کپڑے پہنچے, ایک بعد چپڑاسی کھڑا تھا بالکل تھرڈ کلاس کے کپڑے, اسے مجھے کہہ رہا السلام علیکم صاحب میں ملا دوں, میں ملا دوں, جب ملا دیا تو نیچے گاڑی تک, سر میرا ایک یتیم بن جائے اور اس نے میٹرک پاس کیا ہے, سر اس کو نوکری چاہیے. اس نے ایسے ریکویسٹ کی کہ میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی. اب اس کو میں نے کہا اچھا صبح بہتر, اس صبح جب آیا اس کے بٹن کھلے ہوئے, کپڑے گندے, وہ بیچارے کو پتہ ہی نہیں تھا, تو آ گیا. تو اس کو میں نے کہا تم نے کیا کیا, کہتے میٹرک پاس کیا. اچھا میں نے کہا یار اس کو کہیں بیچارے کو پی این لگا دو, وہ پی این لگا دیا, اور انہیں کام بڑا اچھا کرنا شروع کر دیا, پرچہ کاپر بڑے سمجھداری سے رکھے. اب میں نے کہا بیٹے آپ تو بڑے سمجھدار ہو, کہتے بس موقع نہیں کبھی ملا جی, بھائی یہی موقع ملا, اس میں سمجھداری دکھا رہے ہیں. بہر میں نے اس کو ترقی دے دی, اور اس کو ایک اپنا ایک ہمارا ریکارڈ کیپنگ کا, ایک پوری کمپنی کا ایک جو سیل ہوتی ہے مینول ہوتی تھی, اس لڑکے نے 8 سال ہمارے اس سیل کو ہینڈل کیا, اس لڑکے نے جو پی این تھا.
पोटेंशियल इज देयर, यूटिलाइज नहीं हो रहा. हमारे बाहर जो अब ट्रेंड आया है ना, जब बंदे को अपॉइंट करते हैं ना जज साहब, उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन लिखती है और जो उसको बोला जाता है ना वो उसकी जॉब होती है. भाई तुम तो माली हो, इसका मतलब है ये इस बंदा माली, माली वाला काम करेगा. तुम जिला, तुम जनाब ये चीज हो, तुमने सेल के बंदे हो, उसका पूरा मतलब अब करना पड़ता है कि उसकी उसकी जॉब KPIs बनते हैं. उसके लिए बोला भी यही जाएगा, उसका डेजिग्नेशन यही होगा उसका. जैसे ही आपने जनरल मैनेजर बनाया ना, बस बंदे का दिमाग खराब कर दिया. बस उसका मतलब यह टेबल कुर्सी और ये चार सिस्टम देगा और खुद आहिस्ता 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 वो निकम्मा होना शुरू हो जाएगा. हमने ग्लास प्लांट जो है, इट इज अ वेरी वेरी सेंसिटिव एंड डिफिकल्ट इंडस्ट्री. पूरी दुनिया में उंगली पे आप गिन सकते हैं फैमिलीज जो ग्लास की है. पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में आप उंगलियों पे गिन सकते हैं. बिकॉज इसमें चैलेंजेस हैं. चैलेंजेस ये हैं कि आप ह्यूमन रिसोर्स इसमें फ्रेश नहीं डाल सकते. जो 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 खास तौर पे एरिया है और वेरी हॉट एरिया, 1600 डिग्री पे आप ग्लास को मेल्ट कर रहे हैं. 1600 डिग्री पे किसी को काम करना ये आसान काम नहीं है. ये एक आपको ट्रेनिंग. अब हमें वहाँ इंजीनियर्स रखने होते हैं, हम उसमें उनकी सिलेक्शन करते हैं बड़े तरीके से और ख़ास तौर पे पहाड़ी लोगों इलाके के या गर्म इलाकों के लोगों को. तो ये जो है ना एक चीज़ सिस्टम है कि हमें हमारा आज इंडस्ट्रियलिस्ट रियलाइज़ कर रहा है और माशाल्लाह बड़ी अच्छी तरीके से मैं समझता हूँ इंडस्ट्रीज जो है वो आगे जा रही है अल्लाह के फजल करम से और बड़ा अच्छा कल्चर बनता जा रहा है. एक ज़माने में लोग कहते थे टैक्स चोरी करो. हम चूँकि मल्टीनेशनल कंपनी से काम करते थे, नेस्ले से, यूनिलीवर से, सारी फार्मास्यूटिकल कंपनी से, कोको कोला, पेप्सी कोला, अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हम पूरे पाकिस्तान का कोको कोला और पेप्सी कोला कर रहे हैं. सलमान साहब बैठे हुए हैं तो माशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से. इट्स बिकॉज ऑफ क्वालिटी. Quality is not a machine, is not a man. Quality is a sense. If you don't have sense, आप 10 साल पुरानी कमीज पहने लेकिन बेगम अच्छी तरह धोती हुए, जरा इसी स्वादी की हुए, उन दाग नजर आते हो या आप ही धोती हुए, चल बेगम दी नहीं थी. ये तो आप ही कह सकते सर. इन अ नटशेल छोटे से ब्रीफ बताइए कि गनी ग्लास कब ये स्टार्ट किया आपने, ये इतनी बड़ी एम्पायर बन गई माशाल्लाह, इतना बिजनेस है जैसे आपने बताया. बुनियादी तौर पे वो तीन चार बेसिक चैलेंजेस जो पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योर्स को आते हैं वो क्या थे और कैसे ओवरकम किया आपने? सर ये कोई 25 साल पुरानी स्टोरी है. एक्चुअली बेसिकली तो हम माइन ओनर थे. सारे ग्लास प्लांटों को रेत सप्लाई करते थे. ठीक है. अब रेत सप्लाई करते जब हम लोग फिर निकले और आए और देखा तो फिर आगे हमने इंडस्ट्री को स्टडी किया. फिर इंडस्ट्री में चैलेंजेस थे बड़े. लोग कहते थे ये कराची में ज़्यादा ये चीज़ ज़्यादा थी और कराची वाले कहते थे पंजाब वाले ग्लास नहीं बना सकते, ग्लास बनाना नहीं आता इनको, और ग्लास प्लांटों वाले बेचारे ये बड़ा. अब हमने इसको एज ए चैलेंज लिया और पैसे थोड़े थे, कर्ज़ों के ऊपर हम बहुत ज़्यादा बिलीव करते नहीं थे उस वक्त भी नहीं करते थे जब हमारा हम दीन के साथ बहुत ज़्यादा लिंक नहीं था. डरते थे हम बहुत ज़्यादा कि यार कर्ज़े गलत चीज़ होती है. तो एनी हो फिर अल्लाह ने कर किया कि एक लंबी स्टोरी है, ये गनी ग्लास लग गया. फिर हम करते करते अल्लाह के फजल करम से इस वक्त अल्लाह के फजल करम पूरी दुनिया में फार्मास्यूटिकल कंटेनर सबसे ज़्यादा गनी ग्लास बना रहा है पूरी दुनिया में एक हाउस में. और उसमें दुनिया की इस वक्त टॉप की जो रेटिंग है वो गनी ग्लास की है माशाल्लाह. यानी यूरोप की जो चार प्लांट हैं दुनिया में जो GMP स्टैंडर्ड के ऊपर FDA अप्रूव कंपनी को माल बेच सकते हैं, इवन चाइना का एक प्लांट भी नहीं है. वो हमारे दुबई वाला जो प्लांट है, है? इंडिया में भी कोई प्लांट नहीं है ये. और इसमें गनी ग्लास ने वहाँ जाकर वहाँ की जो सबसे बड़ी टॉपिक जो मेरा चेयरमैन था वहाँ, वो 4 साल UAE का टॉप CEO रहा डॉक्टर खातर मसाद. तो उसके साथ मैंने काम किया एक दिन में ऐसे. उसकी बड़ा शौक है एजाज साहब की तरह चीज़ों को डेवलप करना. एक दिन मीटिंग उसके साथ हुई, जुनेद भी साथ थे, हमारे जनरल मैनेजर थे वो भी साथ थे. तो एक दिन के अंदर उसने जनाब हमारा MOU साइन हुआ और $2 मिलियन मैंने टेक्नोलॉजी फीस ली.
پاکستانی کمپنی نے. کس کے ساتھ مقابلہ تھا؟ ساری یورپین کمپنی کے ساتھ, کیونکہ چائنا تو انڈیا تو اس میں تھے ہی نہیں, یورپین کمپنی. الحمدللہ پھر ہمیں ہمارا مذاق اڑایا گیا. مجھے یاد آیا کہ جو جلفرڈ پورے جی گلف کی سب سے بڑی کمپنی ہے, بہت بڑا نام ہے جلفرڈ فارماسیوٹیکل میں, اس کے جو چیئرمین تھے جو بادشاہ کا چھوٹا بھائی تھا, شیخ فیصل نے مجھے کہا امتیاز صاحب یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ٹو مچ آن کوالٹی بٹ آئی ٹیل یو ون تھنگ, وی کوڈ ہارڈلی بائی یو 10% میکسیمم پر ایئر انکریز کرے گی اگر آپ کی کوالٹی ہوئی تو. میں کہا جی ٹھیک ہے, ڈونٹ مائنڈ, بٹ آپ نے میرٹ دیکھنا ہے, ہم کبھی آپ سے بیگ نہیں کریں گے غلط. اللہ کا شکر ہے ایک بہت زبردست سی او آیا, اس کا ایک یورپین لڑکا, ینگ لڑکا آیا, میری ایک میٹنگ اسے ہوئی, اس وقت پچھلے 8 سال سے آپ 100% کر رہے ہیں, اور 100% پچھلے 20 سال سے وہ جرمنی سے مال لے رہا تھا. تو یہ ہم اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. دنیا میں سب سے بیسٹ پرفارمر پاکستان کا انجینئر ہے, بیسٹ انجینئر. ہمارے لڑکے جا کے پڑھے ہیں امریکہ کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں, اور ساڈے منڈے کہتے ہیں امتیاز صاحب ابو انکل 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 جی ہم جب بیٹھتے تھے نا, ابھی وہ استاد بھی اور وہ لڑکے بھی سوال کاٹ رہے ہوتے تھے نا, اسی جواب دے بنا لیتے سر. یہ انڈیا اور پاکستان جو ہے یہ بہت پوٹینشیل ہے, بہت پوٹینشیل. ایون چائنیز لڑکوں سے بھی آپ جا کے ریٹنگ کرائے, ہمارے ساتھ ریٹنگ غلط ہوتی ہے مسلمانوں کے ساتھ, کیونکہ مسلمان دیکھو ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا. میں بار بار آپ کو اپنی پچ پہ لے جاؤں گا, آپ مجھے اپنی پچ پہ لے جائیں گے, میں اپنی پچ پہ لے جاؤں گا آپ کو, کیونکہ مجھے آپ کی پچ پہ کھیلنا ذرا کم آتا ہے, مجھے اپنی پچ پہ. سو ہمارے جو ہے مسلمان جو ہے, دیکھو بات غور سے سنیں اس بات کو, قرآن نے جتنا اس بات کو ڈسکس کیا ہے شاید کسی اور چیز کو ڈسکس کیا ہے, کہ تمہارا ایک دشمن ہے اور کھلا دشمن ہے اور چیلنج دشمن ہے. اس نے خدا کو پتہ کیا کہا تھا, جب اس اللہ نے کہا کہ سجدہ کرو, اب سجدہ اللہ کروا رہا ہے یار آپ کو, جبرائیل علیہ السلام ہمیں سجدہ کر رہے ہیں, تو اس نے نہیں کیا. اور وہ کون تھا جو اپنی عبادت کی وجہ سے جنوں سے جا کے فرشتوں کی سرداروں میں شامل ہو گیا, ٹاپ اینجلز میں شامل ہو گیا. اس نے صرف آپ کو سجدہ نہیں کیا, اللہ نے اس کو رد کر دیا. اس وقت قرآن کے یہ کوٹیشن ہے, اس نے کیا کہا, اس نے کہا یار اللہ کو کہا اللہ سن, چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے, یہ قرآن دے ورڈ پڑھنا, چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے اب چھڈاں گا میں کیسے انہوں نے. اب یہ بات کو, ہاں یہ قرآن ہے کہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے اب میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کروں گا. اللہ نے چیلنج دیا اور کہا جاؤ کوشش کر لو, جو میرے ہوں گے تم ان کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتے گے, اور جو مجھ سے معافی مانگے گا میں اس کو معاف کر دوں گا, معافی کا دروازہ کھول دی. اتنا بڑا گناہ, اتنا بڑا گناہ, اتنا. ابھی میں کوپن ہیگن میں ایسے سیشن کر رہا تھا, 1200 لوگ بیٹھے سامنے بیٹھے ہوتے تھے, اور 150 لڑکا وہاں ماسٹر کرنے گیا ہوا تھا ایسٹرن یورپ میں, وہ لڑکے سامنے بیٹھے ہوئے تھے. تو ان کے ساتھ میں نے جب ایک سیشن لیدا ہوا, میں نے ان کا بیٹے میری بات سنو, گناہ سے نہ گھبرانا. کہتے کیا مطلب؟ میں کہا تم اس ماحول میں زنا کرتے ہو گے, شراب پیتے ہو گے, جوا کھیلتے ہو گے, اس سے نہ گھبرانا, کرتے رہو کرتے رہو, لیکن نماز شروع کر دو. میں کہا نماز شروع کر دو. میں کہا تجھے میں کہوں نا شام کو زنا نہ کر, تو مجھے اٹھا کے آ جا مولوی صاحب باہر چلو, کیونکہ تیری ہیبٹ بن چکی ہے بیٹے, تو کر لیکن تو نماز شروع, اس سے کوئی بری بات نہیں ہے نا, تو شراب پی, نشہ ختم ہوتا, نماز پڑھ. مجھے ایک لڑکا بعد میں وضو کرنے جانا پکڑ لیا, کہتا انکل میں عمان سے آیا ہوں, میں میرے پیرنٹس بڑے نیک لوگ ہیں, میں بہت بد ہو گیا, میں انٹیلیجنٹ بہت ہوں, یہ پوچھ رہا ہوں یونیورسٹی میں بڑی پوزیشن لیتا ہوں, لیکن میں بہت بد ہو گیا ہوں, میرے سے کوئی اچھا کام ہوتا ہی نہیں ہے. اور خدا کی قسم یہ بات کرتے ہوئے اس کی آنکھوں سے میں نے اتنے خوبصورت آنسو کسی مولوی کے نہیں دیکھے, جیسے بارش کے قطرے ٹپکتے ہیں نا ایسے اس کی آنکھوں سے. اب میں سٹن ہو گیا, میں کہ ظالم یہ جو تیرا ایک آنسو ہے نا, اللہ کی قسم جہنم کی آگ بجانے کے لیے کافی ہے. تم اپنے گناہوں کی بات کر رہے ہیں, تیرا کیا گناہ ہے, کتنے گناہ کر لیے ہوں گے تم نے. میں کہا تو نماز شروع کر دے, آپ کو بھی یہی میں کہتا ہوں, نماز پڑھنی کو مشکل کام ہے, صبح نہا لیا وضو ہو گیا پڑھ لو, پیشاب پخانہ کرنے کی آدھا منٹ لگتا ہے وضو کر لو. آپ دیکھو اگر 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 پاکستان کے سیاستدان, کل میں مجھے بلا کے لے گئے وہ ایک ایم این اے صاحب, یہاں ایک گھر کے 3 لوگ ہیں پورے پاکستان میں, شاید ایک گھر کے 3 لوگ ہیں ایم این اے ایم ایل اے,
میں جاتا ہی نہیں ہوں، مجھے لے گئے جناب دعا کرانی آپ لے آ جائے. میں نے اس کو یہ کہا، میں نے کہا میری بات سنو، لوگوں پہ نماز پہ لے آؤ، پھر دیکھو دنیا پوری میں کہتا ہوں آپ 50% سے اباب لوگوں کو نماز پہ لے آؤ، پھر میں دیکھتا ہوں پانی کون کم کر کے دکھاتا ہے پاکستان کا. لو 1 کروڑ ڈیم بنا لے انڈیا، خدا پاک کی قسم 1 کروڑ دفعہ قرآن کی قسم کھا کے میں آپ کو اللہ کی قسم کھا کہتا ہوں کہ اگر یہ سیاستدان جو ہیں، یہ ہم نے بادشاہ کو کہا ہے، یہ عمران کو بھی یہی بات کی، ملاقات ہوئی نواز شریف سے بھی یہی باتیں کی، سب سے یہی باتیں کرتا ہوں میں کہ تم ایک دفعہ یہ لوگوں کو نماز، اور یہ خود نماز پڑھتے ہیں، عمران نماز پڑھتا ہے، نواز شریف نماز پڑھتا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں. یہ دیکھو برائیوں کو نہ ڈسکس کرو، وی آر ناٹ ہیئر ٹو ڈسکس اباؤٹ دیئر بیڈ تھنگس. یہ برائی کو ڈسکس کرنا اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے. اللہ کے نبی چل رہے تھے، لمبی تو نہیں ہو رہی بہت ہی، اللہ کے نبی چل رہے تھے، ایک صحابی نے ایسے بات کر دیجیے وہ بڑا اللہ کے نبی کو چہرے پہ، وہ تو تربیت کرتے تھے نا، وہ کیا بات کی تو نے ابھی اللہ کے نبی، پھر طریقہ تھا سمجھانے کا. آگے چلے گئے تو ایک مردہ جانور پڑا ہوا تھا گند کے اوپر، پتہ نا پڑی ہوئی سنی ہے نا، اب اللہ کے اس کو بلاؤ بھائی، اس کو کھاؤ. اب وہ حکم تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، 3 دفعہ کہہ دیتے تھے تم تو کرنا ہی پڑ. اب لگے کہا جی تو تمہیں بات کی ہے نا، اس سے بہتر تھا تم اس کو کھا لیتے. اس لیے میں اپنے میڈیا والوں کو بھی یہ کہتا ہوں کہ خدا کے لیے وی شوڈ ناٹ کاپی دا انٹرنیشنل میڈیا، ہمیں اپنا ایک میڈیا ڈیولپ کرنا چاہیے جہاں اچھائیاں بیان کرو. اس کا نام ہم رکھا کہ ہم نے سی این این بنایا، ہم نے جی این این بنایا. جی این کا مطلب گڈ نیوز نیٹ ورک. وہ ایک بندے نے کہا جاؤ سنگاپور میں کوئی غلط بات چھاپ کے دکھاؤ، جاؤ دبئی میں، یو اے میں. تم ساری برائی باتیں بھائی، عمران خان کے اندر کوئی اچھی چیزیں بھی ہوں گی وہ بولو، نواز شریف کے اندر کوئی اچھی باتیں بھی ہوں گی بولو، جناب زرداری کے اندر کوئی اچھی نہیں ہے، وہ بکتی نہیں ہے، بکیں گی اگر یہ نہیں بکیں گی اگر یہ بیچنا چاہیں گے تو. میں کہتا ہوں اس سے کروڑ گنا زیادہ بکے گی. مجھے 21 سال ہو گئے ٹیلی ویژن دیکھے ہوئے. کتنے سال ٹیلی ویژن دیکھے؟ 21 سال ہو گئے. اب میرے ساتھ ڈسکس کر لو، اسٹاکس کو ڈسکس کرنا ہے، انٹرنیٹ پالیٹکس کو کرنا ہے، تو کر لو. اب وہ ایک ڈاکٹر آیا میرے پاس امریکہ سے، بڑا ابھی بھی کرتا کام، شاید سونی رہا ہو دے، شاہد ہے اس کا نام، کارڈک سرجن. کہہ رہے ہیں امتیاز صاحب وہ میرے، میں واپس جا رہا ہوں. کیا ہوا؟ وہ یار بچے بڑے ڈپریشن میں چل گئے. کیا ہوا؟ وہ یار وہ کب کب. میں کہا تجھے کیسے پتہ لگا منڈی بہا دن میں بم پھٹا ہے؟ وہ کہتا ہے یار میں ٹیلی، میں کہتا تم ٹیلی ویژن دیکھتے ہو؟ وہ ظالم تھا اپنے بچوں کو. وہ حیران ہو گیا، کہتا کیا مطلب؟ میں کہتا تم بچوں کو، کہتا پھر میں کہتا ایک مجھے بات بتا، وائی یور چلڈرن نوز کہ بھائی منڈی دور میں بم پھٹا ہے؟ کیا دور ہے تجھے؟ تم نے وہاں کے ڈی سی کو لیٹر لکھنا ہے، تو نے گورنر کو کوئی ایڈوائس کرنی ہے، تو نے پریزیڈنٹ کو کوئی مشورہ دینا ہے کہ آج کے بعد بم نہ پھٹنے کا طریقہ یہ ہے؟ کہتا نہیں. تو میں کہا کیوں تجھے پتا چلے؟ وائی ساری دنیا بیٹھی ہوئی ہے سوچنے کے لیے نواز شریف چور ہے جی، اور جی فلان. شرم کرو کہ چور دے نال تسی اتنے سال کیوں کڈے تسا، اور عمران خان کو غلط ہے جی، وہ فراڈی ہے جی، وہ سب چلنے دو، جو میرا اللہ چاہے گا وہ آئے گا. یہ لیکن آئے گا جیسے ہم ہیں. تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ ہمیں پازیٹیو رول پلے کرنا ہے. نیگیٹو رول پلے کرنے والے جو ہے نا، یہ ملک کبھی ڈیولپ نہیں ہوئے. جو یورپین ملک آپ دیکھ رہے ہیں اس میں پازیٹیو رولز ڈیولپ ہوئے ہیں. سر ایک سوال آپ کے، میں کل بیٹھا تھا آپ کے آفس میں، آپ نے ایک بڑی زبردست بات کی ہیومن ریسورس، کیونکہ کسی بھی سی ای او آنٹرپرینور کی سب سے بڑا جو سر درد ہے وہ دو ہی ہوتے ہیں، یا اس کا کیش فلو یا اس کا ایچ آر. ہر وقت سی ای او بیچارے بلڈ پریشر کا مریض بن جاتا ہے بیکاز آف دیز ٹو ریزنز، یا اس کو بندہ کام کا نہیں ملتا، اگر مل جائے تو بھروسے کا نہیں ملتا، اگر وہ بھی مل گیا تو جیب میں پیسے نہیں ہوتے، ایک پیسے بڑے ہیں لیکن وہ کیش فلو ریکوریز میں پھنسا ہو گیا. آپ نے مجھے ایک بات بتائی کہ ہم نے ایک اجازت صاحب پچھلے 6 مہینوں میں ہیومن ریسورس کے حوالے سے محنت کی، وہ تھوڑا سا ہماری آڈینس کو بتائیں وہ کیا ٹرن اراؤنڈ کیا آپ نے، کہ ہیومن ریسورس کو آپ نے اس کی جو ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کی ان دا لائٹ آف ڈینس. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں، یہ میرا ویژن ہے، یہ 20 سال پہلے چھپا تھا اور یہ کاغذ پہ نہیں لکھا ہوا، یہ آپ کو ہماری زندگی میں نظر آئے گا. آپ کسی گنی گلاس کے، یہ آپ کے پاس ہمارے ایچ آر کے ہیڈ بیٹھے ہوئے ہیں وقار صاحب، یہ لگتا ہے کسی مسجد کا مولوی ہوگا، یہ اسی طرح وہاں بیٹھتا ہے. اب ہمارے سی ایف او کو ملے اسی طرح ہے، اور
اور مجھے یاد ہے, اب میں پتہ نہیں اس فورم پہ کوٹ کرنا چاہیے کہ نہیں کوٹ کرنا چاہیے, رزاق داؤد نے کہا, ایک سی ایف او جو تھا ہمارا, ایک سی ایف او کا دوست تھا, دبئی والی کمپنی کے سی ایف او کا دوست تھا, اس نے کہا یار مجھے ایک بات تو بتاؤ کیا چکر ہے بھائی آپ کی کمپنی میں. رزاق داؤد نے کہا ہے کہ جاؤ اگر کام سیکھ رہا ہے تو غنی کے بورڈ سے سیکھو. اور اللہ کی قسم ہمارے اندر کوئی کوالٹی نہیں ہے, قسم کھا کے میں نے آپ کو کہہ دیا, میں بزو کے ساتھ بیٹھا ہوں, صرف ہم نے اس چیز کو کسی نہ کسی حد میں پکا پکڑا ہے, کسی نہ کسی حد میں پکا نہیں, میں آپ کو سچ میں تو بول رہا ہوں, ہم لالچی ہیں. یہ دیکھو اس میں ہم نے یہ وہی چیز ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کے مقصد کے لیے آئے تھے. میرا الٹیمیٹ پرپز کیا ہے, میں چاہتا کیا ہوں, میں کیوں امتیاز غنی بنا ہوں, میں کیوں غنی گلاس بنی ہے, دین کا کیا, کیا مطلب دین کا کیا, آپ کا مطلب یہ نہیں کہ مولوی پروڈیوس کرنا, دین کا قیام یہ ہے ٹو گیو پیس ٹو دا ہول ورلڈ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو کام کیا تھا لوگوں کی زندگیوں میں وہ سکون تھا, پوری مدینہ میں کوئی بیمار نہیں ہوتا تھا, یہ ہے دین کا قیام. دین میں عبادات کا حصہ تو اتنا سا ہے جس کو ہم بہت مشکل سمجھتے ہیں, عبادات تو کوئی چیز ہی نہیں ہے, دین میں تو اخلاقیات ہے, الدین الخلق, دین میں تو معاشرت ہے, دین میں تو معاملات ہیں, دین میں تو محبت ہے, دین میں تو اکرام ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قرب قیامت کی نشانی کیا ہے, کہ صرف واقف فقاروں کو السلام علیکم کہا جائے گا, صرف آپ اپنے ایک چیز میں آج آپ کو تحفہ دے کے جا رہا ہوں کہ ہر بچی اور بچہ جو آئے اپنے گھر میں جائے دیواروں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہ کہتے ہیں میرے لیے دعا کرنا, یہ دعا ہے. اور جو جب بھی آپ ٹیبل سے اٹھ کے ادھر گئے ہو واپس آؤ السلام, اس میں کوئی تکلیف ہے؟ اب دیکھو آپ کی زندگی میں کتنی تبدیلی آئے گی, اس ادارے میں کتنی تبدیلی آئے گی, یہ کرو. تو یہ اخلاقیات دین کا قیام. دوسرا الٹیمیٹ ویژن کیا ہے ہماری, اس ادارے کا مقصد زندگی کے ہر شعبے میں اور آل فیلڈز آف لائف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو زندہ کرنے کی کوشش کرنا, کوشش بات سمجھ آ رہی ہے نا, ساری کلیئرٹی ہو رہی ہے نا, کوشش ہوتی ہے نا ایفرٹ, ہمیں گارنٹی نہیں ہم کر سکے, ہمیں ایفرٹ کرنی ہے, ہمارے ذمہ ایفرٹ ہے. بس ساری دنیا کے انسان مل جائے کسی ایک بندے کو نماز نہیں پڑھا سکتے جب تک اللہ نہیں چاہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ریئل انکل کو کلمہ نہیں پڑھا سکے. تو کرتے ہوئے ایک مثالی نمونہ, ایگزیمپلری. ہارورڈ والے بھی سوچے یہ جو مسلمان میرے پاس آیا ہے دا بیسٹ مین آف مائی, ہارورڈ پڑھو, اسٹینفورڈ پڑھو, انسٹیٹیوٹ پڑھو, دنیا کی بہترین آرگنائزیشن میں کام کرو, لیکن تم مسلمان نظر آؤ. بے پیش کرتا ہوئے تاکہ زندگی کے تمام شعبوں کے لوگ, زندگی کے تمام شعبوں کے لوگ اپنے اپنے شعبوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک محنت لے کے آئے تھے, عبادت بھی لے کے آئے تھے لیکن ایک محنت لے کے آئے تھے. کسی کو اس چیز پہ اعتراض نہیں تھا کہ یو سٹ ان یور ہاؤس اینڈ سے فائیو پریئرس, یو ڈو یور فاسٹنگ, یو ڈو یور وٹ ایور یو لائک, بٹ وائی یو آر مارکیٹنگ دس مین, why you are telling the people that there's one god, this is the big problem for them. They said ki aap hamara sardar ban jao, jaun si aurat ko chahte chahte jitne paise chahte le lo, lekin ye baat tum public hamari ko na karo, tum jo karna karte jao. To wo mehnat ko apni mehnat bana le. Ab kyun hum ye karna chahte hain, what is the purpose of our vision? Hazur Pak sallallahu alaihi wasallam ke we our designation is the best designation jiski is duniya mein value lagegi aur aakhir mein wo ummati of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بڑی بڑی کلیئرٹی دے رہا ہوں چونکہ سارے مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں. جو امتی نہیں ہے, جس نے محمد رسول اللہ نہیں کہا, وہ گاربچ ہے. سٹیو جاب نے جاتے ہوئے کیا کہا, کیوں کہا, دیکھ لیا نا, دیکھ لیا, دیکھ لیا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ موت کے وقت نافرمان کی صرف اتنی سزا کافی ہے کہ موت کے فرشتے کو دیکھ لے, دیکھ لیا نا. اس کا نتیجہ یہ ہے, اس کے ساری لاسٹ ورڈنگ کا, آئی ہیو اسپائلڈ مائی ہول لائف. ایپل کا مالک 600 بلین ڈالر کی کمپنی بنا. ایک کار بتا رہے تھے جہاں صاحب نے بڑے اچھے اچھے فکرے بتائے مجھے ان کے ساتھ بیٹھنے کا, کل بڑا مزہ آیا ماشاء اللہ, ٹائم تو تھوڑا تھا لیکن انہوں نے بڑا مجھے میرے وہ یعنی اور تاڑے چھیڑ دی. انہوں نے بیچارے کہا میرا گاڑی ہے دنیا کی بہترین, میں چلا نہیں سکتا, میرے پاس چیزیں ہیں میں کھا نہیں سکتا, میری بیماری کو کوئی بارو نہیں کر سکتا, آئے خائے خائے خائے. کیا کر لو گے, مل پوا لو, اپنا پنجابی چ مل پوا لو, مل پوان آئے دیا کیوں جی,
مل پانے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امتی علیہ کے ساتھ ذمہ داری شعبہ تجارت میں تجربہ اور مہارت, شعبہ تجارت میں اس کی بہت ضرورت ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم سارے نیت کریں کہ ہاں یہ میرا بڑا کلیگ ہے میرا, اللہ اس کو جزائے خیر, وقار صاحب. وقار صاحب از اے پل, مطلب یہ کہ صرف وقار نہیں ہے, اس کے اندر ایک بہت بڑی چیز ہے جو میں نے پڑھی تھی اور پھر میں نے اس کو اپنا یوز کرتا ہوں. اس کو میں نے چیلنج دیا, میں کہا وقار دیکھ میری بات سن, میں نے ایک چیلنج لے رہا ہوں. وہ ہمارے حاجی صاحب نے دیا ہمیں رائبنڈ میں, جو حاجی عبد الوہاب صاحب نے ہمیں کہا کہ بھائی تم اپنے 4-5 ہزار آدمی آپ کے پاس کام کرتے ہیں تو آپ نے لوگوں پہ محنت کرو, اللہ نے پوچھنا ہے, بس اونلی دس سینٹینس, خدا کی قسم یہ سینٹینس دیا. لیکن چونکہ انہوں نے ہمارے اوپر محنت کی ہوئی تھی, ہماری ٹیکنالوجی ہمیں پتا تھا کام کیسے کرنا ہے, وی نو دیٹ ٹیکنالوجی, ہم نے لے لیا. اب میں نے سب سے پہلے جنید سے بات کی, اس سے بات کی, اپنے بھائیوں سے, اپنے ایگزیکٹو کمیٹی میں بات کی کہ میں یہ چیلنج لے رہا ہوں. 30 جون 2018 ہم نے یہ, مجھے انہوں نے کہا ہے تب میں بتا رہا ہوں, میں نے بتانا نہیں تھا کہ, لیکن میں بتاتا اس لیے ہوں کہ ریاکاری نہیں ہے, مطلب کسی کے آپ بچے ہو نا آپ کے ذہن میں آ جائے یہ شاید ریاکاری, یہ ریاکاری نہیں ہے, یہ ماڈل ہے. وی ہیو ٹو سیٹ دس مینجمنٹ ہاؤس جو ہے یہ ریاکاری نہیں ہے, ہمیں جو انہوں نے دکھائی ہے یہ میرا کمرہ ہے, یہ میرا کچن ہے, یہ میرا یہ ہے, یہ کوئی اپنی شو آف بزنس نہیں ہے, یہ اپنا ایک پوٹینشیل بتا رہے ہیں کہ دس از ہاؤ یو کین ڈو اے گڈ جاب. اور اس کو دیکھ کر میں, اور یہ بھی ہو بھی سکتا ہے, اور میں نے اس پورے چیز میں کہیں سادگی اور محبت اور پیار اور چیز دیکھی ہے, دیواروں پہ, فرشوں پہ, اور مطلب ان کی اپنی لائف میں میں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے دکھاتے ہوئے اپنا کوئی شو آف چیز, یہ چیز یہ ضرورت ہے ہماری کہ ہم ایک اچھا انوائرمنٹ بنا کے اچھے لوگوں کو بٹا کر اب ایک جو میرا مقصد زندگی ہے اس کو پیش کرے. تو ہم نے یہ پیش کیا, ہم ایک جماعت بنائی, ہم نے کہا بھائی ہم ایک چیلنج لینا چاہ رہے ہیں, اینڈ وی وانٹ ٹو بلڈ دس آرگنائزیشن غنی گروپ, ایک دنیا کی واحد کمپنی بنانا چاہ رہے ہیں جس کے اندر یہ ماڈل ہو. اور چیلنج ہے میرا پوری دنیا کے مینجمنٹ ہاؤسوں سے کہ ایک کمپنی ایسی لے کے آؤ جس میں 4-5 ہزار بندے کام کرتے ہوں اور اس کا جو ہے جی پی اور نیٹ پروفٹ کی یہ پوزیشن ہو, اور ان کے اوپر وہ زیرو ڈیٹ ہوں, وہ زیرو ڈیٹ ہوں. اللہ کے فضل و کرم سے غنی گلاس کی آپ بیلنس شیٹ دیکھیں گے تو کوئی فائنینشیل چارجز نہیں. اور میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں, صرف غنی گلاس کے, صرف غنی گلاس ایک کمپنی کے 2 ارب کے ریسیویبل ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور 2-2.5 ارب روپے کے ہمارے پاس فنش گڈز ہوتے ہیں, اور 2-2.5 ارب روپے کے ہمارے پاس اسٹاکس ہوتے ہیں. میں جسٹ موٹی موٹی بات کر رہا ہوں, ایک ٹیڈی پیسہ کسی بے, آج پورے پاکستان کے بینکس جو ہیں اگر غنی گلاس والے 50 ارب روپیہ مانگیں شام کو لے کے آ جائیں, سارے ہمارے دوست ہیں, سارے ہمیں پچھلے 20 سال سے پرکھ چکے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں اب ہمارے ساتھ وہ یہ بات کرتے ہیں کہ امتیاز صاحب آپ چلو نئے پیسے لینے, اکویٹی میں تو لاٹ ڈالو ہمیں. اللہ کی قسم ہم کسی پروجیکٹ کو لے لیتے ہیں, ہمیں پیسے کی پرابلم ہی نہیں ہوتی. آج میں یہاں کم از کم 4-5 ارب روپے کی ایکسپینشن چل رہی ہے غنی گلاس کی, اس حالات میں بھی. میں یہ صرف آپ کو بات بتا رہا ہوں, ہم نے یہ جو بتائی باب جو کنکلیوڈ کرنا ہے, ہم نے یہ چیلنج کی کہ ہمارے ادارے کے اندر 30 جون 2018 کو جو نیکسٹ ویک میں ختم ہو رہا ہے, ایک بندہ بھی ایسا نہ ہو جو 5 وقت کا پکا نمازی نہ ہو. اور جو بات ہم آپ سے کر رہے ہیں نا وہ آپ آ کے وہاں چیک کریں, آڈٹ کریں ہمارا, آپ سے سہرسہ سے آڈٹ کرائیں گے, آڈٹ فیس لے لیں ہم سے جو بھی لے لی ہو, لیکن آگے ہمیں آپ ہمارا آڈٹ کریں, اور آپ اپنی ٹیم بناؤ آ کے آڈٹ کرو, اپنے انٹرسٹ کے لیے آڈٹ کرو, کوئی دنیا کو کلیم کرو, آؤ بھائی ہمارے پاس بھی ایک کمپنی ہے, بوئنگ بھی ایک کمپنی ہے, سیمسنگ بھی ایک کمپنی ہے, ایپل کیا ہے, لوہے پہ محنت, لکڑی پہ محنت, یہ تو ہمارے لوہار تو خان ہوتے تھے پہلے زمانے میں نا, ہوتے تھے نا موچی دردی, انسانوں پہ محنت, یہ تھی پرپز آف لائف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جس کو ساری دنیا میں آج تک کسی انسان نے جھوٹا نہیں کہا. سر وہ کیا تو دی آئی بھی رات وہ, پھر الحمدللہ اللہ کے پاس جب ہم نے کام شروع کیا, یہ وقار صاحب سامنے بیٹھے, ہم نے بڑی ہائی ٹیکنالوجی آپ کو شیئر کریں گے کسی وقت, تو یہ ہم نے ایک اس کے گروپس بنائے,
400 گروپس بنا دیے 10-10, 12-12 بندوں کے, اور اللہ کے فضل و کرم سے ایک ذمہ دار بنا دیا, ایک معاون بنا دیا, اور ان کو کہا ہر بندہ صبح 5-7-10 منٹ کے لیے حضور کی ایک حدیث پڑھے گا, اور چینج ایک مولوی نہیں پڑھے گا, چینج کر کر کے ہر ان پڑھ بھی پڑھے گا, وہ کیسے پڑھے گا وہ بتایا اس کو, اور پھر تھوڑا سا مشورہ کرے گا اور پھر کاغذاری لے گا, ہاں بھائی کل کس کس کی فجر رہ گئی کل کس. اس میں سب سے جو کی پوائنٹ تھا بڑا پک کیا آپ نے, یہ تھا کہ کہیں بے نمازی, ہم بے نمازی کسی کو نہیں کہنے دیا, ہم نے کمزور نمازی کیا کہتے تھے ہم, کیا پڑھ سکا کمزور نمازی, ہم یہ بے نمازی نہیں کسی کو کہ بے نمازی کون ہے جسے ایک نماز پڑھتی ہو بے نمازی نہیں ہے, ہم تو بے نمازی, ہم کمزور نمازی. تو ہم نے کہا بھائی اس کی تصحیح نہیں ہونی چاہیے, جنرل مینیجر یہ نہیں اے تو نماز کیوں نہیں پڑھتا میرا ٹارگیٹ اچیو کرنا, نو نو وے چیف ڈائریکٹر آف سچ اے بگ گروپ آئی پرسنلی گو ٹو ایچ اینڈ ایوری پرسن, 4,000 بندے کے پاس پرسنلی میں گیا, ریت صاف کرنے والا ہاتھ اس کے گندے ہیں, بیلڈنگ کرنے والا میں جا کے اس کو گلے لگایا, اس کا منہ چوبا. 25 سال کا خدا کی قسم ہماری جماعت کی کاغذہ یہ بکار بیٹھے ہوئے 25 سال سے نماز نہیں پڑی, اس کے گروپ لیڈر نے کہا خدا کی قسم امتیاز صاحب میرے سے پہلے مسجد میں پہنچا ہوتا ہے, ایک ماحول بنا دیا. آج ہم اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ کے فضل و کرم سے کتنا ہے جی, قریب قریب یعنی ابو 95% چلے گئے, 25 ان 6 منتھ. لاؤ مجھے دنیا کی ریٹنگ, کوئی گروتھ دکھاؤ, بیٹھے سلمان صاحب بڑے ماشاءاللہ بڑے پروفیشنل بیٹھے ہوئے, کسی دنیا میں یہ ریٹ بڑھاؤ, کیا اس کا رزلٹ کیا نکلا ہے؟ اس کا رزلٹ یہ ہے کہ اب یہ اب بیٹھے ہوئے ہیں نا, اب میں سارے کے چہروں کو پڑھ رہا ہوں, بچیوں کے چہروں کو بھی پڑھ رہا ہوں, آپ کو بھی پڑھ رہا ہوں. اب اللہ کی قسم آپ لوگوں کے لیے میں نے رات کو مانگنا ہے اللہ سے کہ یا اللہ ان میں سے ایک بھی ایسا نہ ہو جس کے دل میں تیری محبت نہ آئے, تیرے نبی کی محبت نہ ہو, اور جب تیری محبت آ گئی تو کیسے نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ نیند آئی ہوئی ہے مجھے فجر چھوڑ دی, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس کو اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جاتے ہوئے دیکھو, اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس کے ایمان کی گواہی دے دو. اور یہ جو ہماری بچی ہیں نا, میں بڑا خوش ہوتا ہوں ان کو مل کر, یہ بہت زیادہ دین سے آگے ہے, یہ ماڈرن جتنی مرضی ہوں ان کے اندر ایک طلب ہے, کیونکہ یہ بنی ہوئی تربیت کے لیے ہیں, یہ قوم کی مائیں ہیں, ان کا پرپز آف دیئر لائف از ٹو تربیہ, یہ امت بناتی ہے. تو میں نے ان کے اندر بڑا, تو الحمدللہ گھر نے یہ گڈ نیوز دے. اس سے کیا ہوگا, اس سے ہوگا کیا, جس کے لیے مینجمنٹ ہاؤس بنا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نماز ساری برائیوں کو دور کرتی ہے, کبھی اللہ کے نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی. آپ یقین کریں, قسم کھا کر میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ یہ کتنی بڑی مطلب میرے خیال ہے 25 ارب روپے کا نیٹ ٹرن اوور ہوگا اس کا گروپ کرنے کا, مجھے صحیح پتہ نہیں ہے لیکن آئی تھنک اٹس لائک دیٹ. تو کبھی میں نے اپنے سی ایف او کے اوپر مجھے اپنے اوپر شک ہو سکتا ہے کہ بے ایمانی کر لوں, مجھے اپنے بندوں کے اوپر کبھی شک نہیں. میں نے کبھی چیک سائن نہیں کیا, پچھلے 20 سال سے میں نے کبھی چیک سائن نہیں کیا, میرا سسٹم سائن کرتا ہے. میں نے کبھی اپروو نہیں کیا ووٹر ایز اے چیف ڈائریکٹر, 10 لاکھ روپے کی چیز, 20 لاکھ کی, 50 لاکھ کی, میں نے کبھی, میرے پاس کام ہی کوئی نہیں ہے, میری ٹیبل پہ کام ہی کوئی نہیں ہوتا. میں اور میرا 60% ٹائم دین پہ لگتا ہے, 60% آف مائی ٹائم. میں جب ایک مہینے کے بعد آتا ہوں اور واپس آتا ہوں, میرے ٹیبل پہ کام ہی کوئی نہیں ہوتا. پیپل آر ڈوئنگ دیئر جاب, لوگ کام کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہم جو سینئرز ہیں ان کو کام کرنے نہیں دیتے. وی آلویز مس ٹرسٹ دیم, ہم کہتے ہیں ہم مس ٹرسٹ نہیں کرتے, اندر ہمیں یار کہتے ہیں انجنا کر لے, وہ کیا کر لے گا بھائی, جو میرا اللہ چاہے گا وہ کرے گا نا. میں بچوں کو کہتا ہوں, میں بچے چوری کرو, میرا تو کوئی نقصان نہیں کر سکتے, اللہ کی قسم تم میرا نقصان نہیں کر سکتے. جب میرا اللہ نہیں جائے گا میرا نقصان ہونا, تم کیسے نقصان کر سکتے؟ تو اس لیے میں سارے جتنی بھی جگہ پہ فورم پہ جانے کا موقع, میں دنیا کے بڑے بڑے اللہ نے فورم پہ جانے کا موقع دیا, بہت بڑے بڑے فورم پہ جانے کا دیا, اور بڑے بڑے چیف جیٹر یورپ کے بڑے بڑے چیف جیٹروں سے میٹنگیں ہوئیں. بومیلی کمپنی ہے اٹلی کی, 5,000 بندہ اس کے پاس کام کرتا ہے, اس کے چیف جیٹر کو میں یہاں پاکستان لے آیا جوائنٹ وینچر کا, اور اس کو میں نے اس کی چھوٹی سی شیئر کر دوں آپ سے, وہ مجھے ایک ڈنر پہ لے گیا, چلا امتیاز صاحب آپ کو ڈنر کر, میں تیرا ڈنر نہیں میں کر سکتا, کہتا کیوں, میں تیرا ڈنر ڈرٹی ہے,
we eat clean dinner. So, I know, I worked in Saudi Arabia. So, he took me fish house. Now, that man was very intelligent, extra intelligent. Extra intelligent. And the Bombay Ali company was lost. He took this man. He took Owens, Illinois, the world's biggest company. He was the vice president. He was the chief executive. There is a whole city in Italy. वह ले गया कि बड़ा सब दुनिया के जितने शराब के ग्लास बनते हैं हर तीसरा ग्लास ये कंपनी बनाती है और वो ये ले गया एक बड़ा वो बड़ा सब उसके हिसाब से एक जनाब उसके बड़ी कॉन्वॉय थी पूरी गाड़ियां और वो शराब लगी हुई है ना अब उसको पता था हम भी जमाना जाहिलियत में बड़े मॉडर्न होते थे मतलब हम भी मतलब हमारे सूट जो पहनते थे मुझे याद है रोश का होता था डॉक्टर राठौर ठीक है वो कहता था इम्तियाज साहब जब आप सूट पहन के आते थे तो मैं रश करता था यार इम्तियाज साहब ये डिजाइनिंग कितों करवाने नहीं हमने हमने ऑर्डिनरी सूट नहीं लिए थे कि जाके मार्क्स एंड स्पेंसर एंड सी एंड ए भी दिए हम बुटीकों से सूट बनवाते थे और टाई रैक से जाके टाई लेनी और मतलब इस तरह के पागल थे हम तो वो जनाब उसको जब उसने कहा जी अब वो शराब शुरू की उसने मछली के बाद कौन थी शराब बीफ के साथ बात कौन वो ये कहने लगे इम्तियाज साहब उसी भी थोड़ी जी पी लो मैं अच्छा कहते हैं वैसे भाई दी भी मुझे बात तो बताएं ਤੁਹਾਡਾ ਖੁਦਾ ਇੰਨਾ ਹੀ ਯਾਰ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਹੁਣ ਇੰਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪੀ ਲਓ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਤ ਕਰ ਲਈ ਨਾ ਅਬ ਦੇਖੋ ਯਹਾਂ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ ਅਬ ਯਹਾਂ ਬੰਦਾ ਅਗਰ ਵਿਕ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕੀ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸੌਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੇਚ ਸਕਦਾ ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਮੈਨੂੰ ਉਸਕੋ ਇੰਜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਸਕਦੀ ਉਸਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੀਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਮ ਸੌਫਟ ਡਰਿੰਕ ਪਾਣੀ ਪੀਏਂਗੇ ਚਲੋ ਬੜੀ ਗੱਲ ਕੋਕ ਪਿਲਾ ਦੇ ਹੋਰ तो मुझे कहने लगा ओ दुनिया की महंगी तरीन शराब तो मैंने अल्लाह पाक से लाइन पे लिया फौरन हॉटलाइन पे मैं कहा अल्लाह जी अ देखो हूँ अ दुनिया की बेहतरीन शराब पई जे अ दुनिया का बेहतरीन बंदा पेश करता जे अल्लाह की कसम सिर्फ आपके लिए छोड़ रहा हूँ उसी वक्त लाइन पे लिया मैं मुझे अल्लाह ने कहा इसको बताओ पता मैं क्या पियेंगे आप शराब क्या पियो फिर मैं क्या उस वक्त पियेंगे जब पुत्र तू नहीं पियेगा मैं क्या उस वक्त पियेंगे जब तो नहीं पियो अच्छा अब इसका रिजल्ट क्या निकला उसने देख लिया ना फुल शराब पीती उन्हें 26 किलोमीटर वो बंदा मुझे मेरी ड्राइव करके मैंने कहा मैं तेरी गाड़ी नहीं बैठना पाई तू फुल ड्रंक गए उन्होंने कहा तू फिक्र ना कर मैं बड़ा चलेगा उन्हें गाड़ी में मुझे ड्राइविंग करके जाके होटल में छोड़ के आया मेरे और मेरा दरवाज़ा खोल के मुझे मेरे ऑनर की मुझे और अगले दिन जब मीटिंग हो रही थी मुझे अपने दफ्तर में ले गया ऐसे जाके अपना ड्रास खोला ऐसे और उसमें से एक किताब निकली ये मैंने सिर्फ बात आपको बताने के लिए दो पाँच मिनट आपके लिए वो कुरान था खुदा की कसम इटालियन कुरान और ये हमारी तरह का कुरान नहीं था कि बस हम फटाफट चलो जी मजबूरों ने पढ़ लिया हो चलो सुबह से पढ़ लेने खुदा की कसम उसमें कम से कम 200 बुक मार्क लगे हुए थे रेफरेंस ओहो अब फिर मैंने मार्केटिंग करनी थी मैं ऐसा नहीं लिया मैंने कहा अल्लाह या अल्लाह तेरा कहना क्यों है मैं कहा अल्लाह तेरा शुक्र है आज तेरी एक बात समझ आ गई हुदल्लिल मुत्तकीन है उसको मैंने कहा आज एक बात समझ आ गई हुदल्लिल मुत्तकीन मुत्तकी का कोड लगा दिया सारा कुरान पढ़ ले इब्राहिम का वाक्य याद हो जाएगा मूसा अलैहि सलाम का वाक्य याद हो जाएगा ईसा अलैहि सलाम का वाक्य याद हो जाएगा लेकिन तुझे हदायत नहीं मिलेगी तो फजर में नमाज नहीं पढ़ सके तो सोने से पहले ईशा पे नमाज वो नहीं पढ़ने देंगा क्योंकि तेरी नीयत ही तूने नहीं की मैंने कहा समझ आई है पुत्र तूने कुरान को इतना पढ़ा है कि मेरे से ज्यादा कुरान पढ़ा है तूने लेकिन तुझे हदायत नहीं मिल रही आप यकीन करें इसके ऊपर उसकी आंखों में आंसू थे इतना बड़ा चैलेंज कर दिया इस बंदे ने मुझे तो मेरा इतना फैन हो गया मैं आपको बता नहीं सकता फिर उसने अपने मिस्टर बॉर्मोली से मुझे बुलाया दिस इज द मैन Who is a man of principle? तो मैं ऐसे कर रहा था कि हमें सिर्फ अपनी देखो हमारा यहाँ एक हम वेलफेयर का काम भी करते हैं माशाल्लाह काफ़ी अल्लाह के फजल करम से यहाँ एक बहुत आइडियल किस्म का हमने स्कूल बनाया पर्पज बिल्ट को 2500-3000 बच्चे पढ़ते हैं वहाँ मैसेज अब जब वो हम बारी बारी कुछ 7-8 इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो ट्रस्ट है ये सतारा वाले भी हैं कर्शी वाले भी हैं यू एस एपर वाले भी हैं हमारा भी है तो अब बारी बारी इसको जब मेरी बारी आई ना तो मैंने उनको सारी उस्तानियों को इकट्ठा किया और सारी बड़ी पढ़ी लिखी हम बड़े मतलब मैंने उन्हें कहा जी अच्छा आप ये हम उस वक्त हम 1.5-2 करोड़ रुपया साल का वो सब्सिडी देते थे उनको क्योंकि लॉस में था मैंने कहा मुझे एक बात बता दो कि ये जो बच्चे हैं इनको आप क्या बनाना चाहती हो
تو خیر میں نے پھر ان کو میں کہتے کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک اچھے انسان بن جائے, یہ ہارورڈ میں جائے کہیں میں جائے, ان کو جو ان کی جو چیز آپ نے ڈال دیا ان کو بدل نہ سکے. ہاں اچھے مستری بن جائے, لوہار بن جائے, ترخوان بن جائے, کسان بن جائے, موچی بن جائے, درزی بن جائے, جو مرضی بنے, کوبلر بن جائے, وہ جے ڈاٹ کام بن جائے, جو مرضی مر جائے, درزی ہے نا جی میسی تک. لیکن یہ جو انسان بہتے ہیں اس کا درزی پن اس سے جھوٹ نہ بلوائے. تو میں نے کہا اچھا پھر اس کے لیے ہیروز کون سے ہیں؟ آپ یقین کریں گے کہ دو تین ٹیچرس کے علاوہ کسی کو نہیں پتا تھا اشرم و بشرا کون ہے, اور کسی ٹیچر نے مجھے دس نام جو نہیں بتا سکی پورے دس نام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی الجنہ, طلحہ فی الجنہ, زبیر فی الجنہ, سعد فی الجنہ, سعید فی الجنہ, عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ, عبیدہ فی الجراح فی الجنہ. یہ دس بندوں کے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا جس کو دنیا میں جنت کی بشارت دی. یہ ہیں ہمارے ہیروز. جاؤ ساری دنیا کی کوالٹی اکٹھی کر لو, ایک ابو بکر کی کوالٹی کے بتاؤ بتاؤ. اب بتاؤ اپنے بچوں کو جا کے شام کو پوچھنا اشرم و مشرا کے نام کے طریقے. تو میں نے اب ہمارے وہاں جائے آپ ایک ایک بچے کو اشرم و مشرا کے نام پتہ ہے, ابو بکر ہاؤس ہوگا, عمر ہاؤس ہوگا, عثمان ہاؤس ہوگا, علی ہاؤس ہوگا. اب ان کے دل میں اب جاؤ, اب تو ابو بیدہ بن جرا کو دیکھو تو صحیح کیسے اس نے فارس فتح کیا, اور جا کے دیکھو تو صحیح خالد بن ولید نے 60,000 کے لشکر کو کہا, وہ مزاق نہیں کرتے تھے کہ میں امیر صاحب میں اکیلے ہی کافی ہوں, 60,000 وِتھ اکوپڈ وِتھ ایوری تھنگ. یہ تو میں ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں تو خدا کی قسم آپ کو لگتا ہے یہ مزاق کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں. امتیاز صاحب گوگل کی بات ڈالے, گوگل سے پڑھیں گے تو آپ کو صحیح پتہ لگے گا, وکیپیڈیا پہ جاؤ, 60,000 سامنے کھڑا ہوا ہے. تو وہ جوان خالد بن کہتا کہتے امیر صاحب میں اکیلے, اوے تو کھیل الگ ہی نبی نے فرمایا تھا کہ جو ایمان والا نہیں ہے, جو کلمے والا نہیں ہے وہ مردہ ہے, تو مردوں 60,000 مردوں میں. پھر امیر صاحب نے کہا نہیں, حضور نے فرمایا تھا 1,000 کے اوپر ایک, پھر 60 آدمیوں کو بھیجا اور تاریخ دعا ہے 60 آدمیوں نے وہاں سے اللہ نے فتح میں کنورٹ کیا. اس لیے میرے دوست بزرگو, ہماری جتنی سکسیس سٹوری ہے غنی گلاس کی ہو یا کسی کی بھی ہو, غنی گلاس کی خاص طور پہ اب آپ سے یہی درخواست ہے کہ آپ نے بھی ہمارے لیے دعا کرنی ہے کہ 30 جون 2018 کو ہمارا یہ ٹارگیٹ اچیو ہو جائے. اور اگر یہ ہمارا ٹارگیٹ اچیو ہو گیا تو الحمدللہ ہماری 400 جماعتیں ہیں, 400 لوگ عمرے پہ جائیں گے, اور وہ غریب غریب لوگ ہوں گے. تو وہ مطلب یہ ہے کہ اپنی ہر جماعت اپنا ایک بندہ عمرے پہ بھیجے گی اور وہ اپنا خود کو قرآن اندازی کرے گی. اور میں مانچسٹر میں تھا پیچھے, تو وہاں ایسے بات ہو رہی تھی, یہی بات ہو رہی تھی, ایک ساتھ ایک ہمارا دوست ہے وہاں, اس کے 250-300 بندہ کام کرتا ہے وہاں, یہ جیسے ڈائمنڈ فوم والے جیسے ایسا بناتے ہیں وہ. تو بشار صاحب تو میں نے مجھے کہنے لگا امتیاز صاحب ہماری فیکٹری میں بھی آ کے بات کریں. تو لے گیا اس سارے بندوں کو اکٹھا کیا مسجد میں, میں نے بات کی, اس نے جناب وہیں اتنا خوش ہوا, رونا شروع کر دیا اس نے, کہتے ہیں امتیاز صاحب یہ سارے بندے نمازی ہو جائیں گے, یہ کیا مطلب؟ میں کہا بیوقوف تم شک کر رہے ہو, اگر تو نے صحیح نیت کر لی تو یہ ہو گئے ہیں, ہوں گے نہیں, صرف اللہ تیری نیت کو دیکھے گا. انہوں نے کہا لو جی صاحب تو پڑھے تھے میں عمرے نوز کر رہا ہوں. اس نے وہی نوز ایک بنا کے لے آیا پرچی, ہاں مجھے کہ آپ نکالو. میں کہا نہیں اس کو بچہ بڑا تم نکالو, 7-5 اس نے عمرے نکالے, ایک سیکورٹی گارڈ کا عمرے نکلایا, وہ بیٹھا ہوا بچہ ویسے ہی آ گیا, وہ کھڑا ہو کے اس نے تو رونا شروع کر دیا, اتنا بڑا آدمی اور رو رہا ہے, کہتا ہے میں اللہ کے گھر میں جاؤں گا. تو اگر آپ یہ دعا کریں گے نا سر, کبھی کبھی نماز کے بعد یہ کہہ دیں اللہ پاک ان بچاروں کا یہ کر دے تیرا کیا جائے گا, تو اللہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ سب کر سکتے سر. آخر میں دو تین چیزیں پھر کلوز کرتے ہیں. جنید جمشید کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ وہ بھی آپ کے بڑے خاص غریبوں میں سے ہیں, دوستوں میں سے رہے ہیں, اور اتنی بڑی پبلک فگر بھی رہے ہیں, اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, اور ایک ہمارے سے ہمارا ایسٹ چلا گیا, ان کے بارے میں بتائیں ان کی یادوں کی, ان کی ٹرانسفارمیشن کیسی ہوئی, اور وہ کیسے ایک سنگر سے ایک بارش ہوئے اور ایک دین کے راستے پہ چلے, اور اللہ نے ان کو توفیق دی. سر دو باتیں بتا دیتا ہوں اس کی میں, ٹائم تھوڑا ہے, اور ایک مجھے جو اس نے خود بتائی جنید, مجھے کہا کہ جنید جو تھا نا وہ بڑا شروع میں ڈیفیکلٹ کیس تھا,
کیونکہ ظاہر ایک آدمی یار اتنی فیم والا بندہ, وہ ویمبلے کی جو کہانی ہے اس کی, مطلب جہاں امیتابھ بچن ٹھہرا تھا پھر اللہ نے اس کو ٹھہرایا, میں وہ تو اللہ کہتا ہے میں کہا بے وقوف شیطان نے ٹھہرایا, اللہ نے نہیں ٹھہرایا تجھے وہاں, تو جو تو وہ میرے ساتھ 40-40 دن ہم کٹھے پہاڑوں میں لگایا کرتے تھے, اور رات کو وہ قرآن سناتا تھا. اوف اوف, وہ کہتا تھا امتیاز صاحب اللہ کو بھی لرک پسند ہے, یہ قرآن سارا لرک ہے, لینے دودی ہے. کہتا یہ امتیاز صاحب یہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے قرآن کے, تو بچے ہمارا سنتے رہتے پاگلوں, یہ تو قرآن تو اللہ نے تو. خیر تو مجھے ایک واقعہ یاد ہے, مجھے ایک خط سناتا ہوں پہلے واقعہ آپ کو. مجھے کہنے لگا میں دبئی میں ایک میرا سیشن تھا, اب یہ کنورٹ ہو چکا تھا, تو کہنے لگا کہ میں وہاں پر پتہ نہیں کون سا اسٹار ہوٹل ہے اس میں ٹھہرا ہوا تھا, ایک لڑکی نیو یارک سے فلائی کی, بہت بلینر کی کڑی تھی, خوبصورت بچی تھی اور بڑی میری فین تھی, مجھے نہیں پتا تھا. رات کے 12 بجے میرے ہوٹل میں ناک ہوا, میں نے کہا پتہ نہیں کوئی ساتھی آیا, کوئی پتہ نہیں کوئی ایسا وقت کی, میں کوئی زیادہ ٹائم ہو گیا, مجھے گانا ہے, میں نے دروازہ کھول, وہ ادھر آ گئی, کہتے ہیں اندر آ گئی تو, اور مجھے اس نے نا شاؤٹ کرنا شروع کر دیا, جنید واٹ آر یو ڈو, یو ہیو بیکم مولوی, واٹ از دس, یو آر آور, یو آر ناٹ یور سیلف, یو آر آور, یو آر, یو آر, وی آر یور, جو کہتا ہے جو اس نے سارا ڈرامہ. میں وہ کہتا ہے ظالم میں تو تجھے دیکھ بھی نہیں سکتا. کہتا ہے میں نے اسی وقت ڈائل کیا اللہ پاک کو, میں کہا اللہ جی میں کوئی صحابی ہوں, آپ نے مجھے اسے منع شروع کیا ہے. کہتا ہے میں نے کہا اچھا, کہتا میں ایک منٹ ٹھہرا, میں نے بات ہوں, کہ میں دروازہ کھولا, اس کو دھکا دیا اور باہر پھینک کے دروازہ بند کر کے میں وضو کیا اور دو لوگ, یا اللہ یہ تو یہ وہ بات ہے جو اسے مجھے بڑی بات. جب ایمان آتا ہے نا اپنی صفات کے ساتھ آتا ہے, اب برائی برائی کیا چیز ہے, 2 منٹ کا مزہ ہے, خدر اچھائی ہمیشہ رہے. دوسری بات میرے ساتھ یہ آپ کے بولے نا عمران پیپسی والا, اس کی فیکٹری میں ہماری ایک لے کے جاتا, یہ پیپسی کے لیے کرتا تھا, تو جمعہ تھا یہ, میں اب یہ مجھے ایک دن لے گیا وہ شیپ میں, مجھے نہیں پتا تھا ایسے, اس وقت میں فوٹو شوٹ, آج کوئی تھوڑا کمزوری ہو گئی ہے, جہاں نظار صاحب کا ہم نہ نہیں کر سکتے ہم, تو وہ فوٹو میں نے کہا بھائی, جیو لائیو چلا دیا اس نے, جیو پہ لائیو آ رہا ہے, مجھے کہا امتیاز صاحب وہ واقعہ سناؤ پیپسی والا, اب یہ جیو لائیو ہے میں واقعہ سنا رہا. میں نے مجھے کہنے لگا کہ بھائی امتیاز صاحب وہاں جمعہ پڑھایا اس نے, جمعے میں اسے ایک بات کہی کہ یاد ہے وہ وقت کہ میں اس کمپنی کے لیے ڈانس کرنے آتا تھا کنجروں کی طرح, آج میں آپ کی امامت کر رہا ہوں, آج میں آپ کی امامت کر رہا ہوں. جب واپس جانے لگے نا تو مجھے کہنے لگا امتیاز صاحب یار آپ میرے آئیڈیل ہیں, آپ بزنس مین ہیں, تو مجھے ایک بات بتاؤ, میں نے یہ بات کسی نہ مجھے اجمیر صاحب سے کر سکتا ہوں, نہ میں حاجی صاحب سے کر سکتا ہوں, آپ سے کر سکتا ہوں, لیکن آپ نے جواب دینا ہے وہ تبلیغی چکر گولی نہیں دے رہی مجھے. میں کہا ٹھیک ہے بتاؤ. کہتا ہے یار میری بات سنو, میرے تب آپ کو حالات سارے پتہ ہیں, اچھا یہ جتنے بھی آرٹسٹ ورٹسٹ ہوتے ہیں نا پہ پوئے کوئی نہیں ہوتے, سارے ضائع کر دیں, بھکھے ہی ہوتے ہیں, بالکل بھکھے ہوتے ہیں, اللہ ماشاء اللہ کوئی ہو جاتا ہے جنہیں بس سیاح ہوں, کوئی پیسے بچا بچو کچھ کر کرا کے, لیکن بچارے دے بس ہار ہو جائے ہوتا ہے, تو وہ اس کے پاس بھی بس وہی حال سی. کہنے لگا مجھے بہت بڑی آفر ہوئی ہے کہ یو اے کی لڑکی انہوں نے سلیکٹ کیا ہے کہ مجھے سلیکٹ کیا ہے, یار 15-20 دن کا کام ہے, تو چپ کر کے مجھے اجازت دے دے, تو میں یار کر کے تو پھر کر کے تو واپس آ کے پھر میں ٹھیک ہو جانا. یہ جیو پہ لائیو سنا رہا ہوں مجھے, یہ مجھے ایسے جیسے اجازت بیٹھے نا یہ اس کے ہاتھ میں وہ تھا اور مجھے کہتے سناؤ امتیاز. میں نے کہا یار جنید یار تو بہت ڈرامہ باز ہے, میری بات سن, یہ بات تو تجھے مولوی تاج میر صاحب سے کرنی چاہیے یا حساب سے کرنی, مجھ سے کیا یار میں تو نمبر 2 پارٹی ہوں, تو مجھ سے دیکھا تو پھر وہ تبلیغی بات شروع کر دیے نا, اب مجھے بتاؤ جواب دو. اچھا میں نے وہ پھر ڈائل کیا اللہ پاک ہے کہ یا اللہ قسمت آج ساتھ تھے. اچھا یہ بڑا نا سینسٹیو بھی تھا, اگر مرضی کا جواب نہیں ملنا نا تو یہ ناراض بھی ہو جاتا تھا, اور ناراض یہ نہیں کہ مطلب کو بتا رہا ہوں جو جی میں نخرے کرنا شروع کر دیا, پھر اب سنبھالنا پڑتا تھا, تبلیغ میں تو منتیں کرنی ہوتی ہے, تبلیغ میں تو لوگوں کی بھی منتیں, گھر بھی بوڑھی بھی منتیں, تبلیغ میں تو ہر تبلیغ والوں کو تو ہر جگہ سے مار پڑتی ہے نا, باہر جائے باہر جائے باہر نکلو,
تبلیغ. اور گھر والے کہتے تھن ہور کوئی کام کوئی نہیں گا سوائے تبلیغ دے. تو وہ بیچارے تبلیغ ہے. تو میں کہا اچھا چلو اینی ہو. میں نے کہا اچھا اب جب ہو گیا نا تو میں ایک دم چارج ہو گیا. تو میں نے گاڑی کھڑی کر لی. میں نے کہا جنید مجھے ایک بات تو بتا. میں نے کہا تجھے تو نے میرے اللہ کو سمجھا کیا ہے؟ وہ میرا اللہ تیرے پیپسی کے برابر بھی نہیں ہے. تیرا پیپسی تجھے پال سکتا ہے اور میرا اللہ تجھے پال نہیں سکتا. میں کہا تو کیا بکواس کر رہا ہے یار. ادھر سے نا ادھر بیٹھا ہوا تھا وہ بھی گاڑی چل رہی تھی وہ آٹو بیٹھ گئی. میں کہا کہ کھڈے جلانے پہ ادھر سے چھلانگ مکے کیا سو خدا کی قسم کلیئرٹی ہو گئی بس. میں نے کہا جو اللہ تمہارے ساتھ اب چلے. اب گاڑی چل پڑی. میں کہا گاؤں میں یاد رکھیے جو تو قربانی دے رہا ہے نا اللہ رب العالمین آپ کے ساتھ وہ معاملہ کرے گا آپ حیران رہے. اللہ غیور ہے. اور آج دیکھیے جنید جو شہید تھا اگلے سال مجھے اس نے وہی کہا کہ خدائی کا جنید ڈاٹ کام بڑی وہ میں فگر نہیں بتاتا لیکن جو اس کو مل رہی تھی اسے 10 گنا بڑی اس کا حصہ آیا. تو یہ اللہ سے سودا کرو. جنید نے بھی اللہ سے سودا کیا. اب اس مل لوانا ہے. اسی اتنے مل لوانا ہے اللہ کی قسم مل لوانا ہے. سر آخری بات سر آج اتنی ماشاء اللہ بات ہے. ایک چھوٹا سا آخری سے چھوٹا سا پہلے کہ جو اس میں یقین ہے اقبال نے آج سے کوئی 100 سال پہلے کہا تھا جملہ آپ کی آج کی محفل کی نظر کرتا ہوں کہ سننے تہذیب حاضر کے گرفتار. اقبال نے آج سے کوئی 100 سال گرفتار سن ہے تہذیب حاضر کے گرفتار بالا اثر ہے بالا تم ہے تہذیب حاضر کے گرفتار غلامی سے بھی بدتر ہے بے یقینی. یہ غلامی تو بری چیز ہے یہ اقبال نے کہا تھا بے یقینی اس سے بھی بری ہے. سر یہ جو اس وقت اتنی بے یقینی ہے اور آپ کے پاس جو صاحب ایمان ہے اور آپ کے اندر ایک اس کی روشنی ہے ایمان کی طاقت کیونکہ سب سے بڑی طاقت یقین کامل ہے. سر آج کے اس دور میں نئی نسل کے بچے اور سارے کھینگے بچے بیٹھے ہیں اور لوگ دیکھ بھی رہے ہیں تو یہ یقین کو کیسے ریوائیو کیا جائے؟ کیا وہ دلوں سے جو اوپر زنگ چڑھ گیا ہے کیسے ختم ہو؟ یہ جواب تو آپ نے خود ہی دے دیا اس کا. لیکن بہرحال میں آپ کو دیکھو یقین سیکنڈ سٹیج ہے. فرسٹ سٹیج ایمان ہے. ایمان کے بقدر یقین بنے گا. آپ کو پتا یقین کے معنی کیا ہے؟ یقین ایک لفظ ہے نا اس کے معنی یہ ہیں مولانا تارجمی صاحب اس کا بتاتے ہیں کہ میں اس کے یقین اس حالت کو کہتے ہیں پہاڑوں کے اندر آپ ہم کام کرتے ہیں نا سالٹ مائن میں کام کرتے ہیں کول مائن میں کام کبھی کبھی پہاڑوں کے اندر پانی آ جاتا ہے یا وہ ایک کبھی آپ کھیوڑا مائن میں جائیں گے تو آپ کو اندر جائیں گے تو آپ کو تالاب نظر آئیں گے. اب وہ پانی پڑا ہوا ہے 100 سال سے 50 سال سے باہر بارش ہو رہی ہے زلزلے ہو رہے ہیں دیری آ رہی ہے وہ پانی کھڑا ہے وہ نہیں بدلتا. اس کو اس حالت کو یقین کہتے ہیں. دنیا ادھر کی ہو جائے میرا اللہ پہ یقین کم نہیں ہوگا. میرے بیوی فوت ہو گئی میرا وہ ہو گیا میرے بچے چلے گئے میرا یقین میرے اللہ نے کیا ہے اور میری خیر کے لیے کیا ہے یہ یقین. اب یقین بنتا ہے ایمان سے. اب میں آپ کو مختصر سا طریقہ بتا دیتا ہوں ایمان بنانے کا. فٹافٹ نوٹ کر لیں مطلب اپنے ذہنوں میں 4 راستے ہیں ایمان بنانے کے. کیا ہے؟ 4 راستے ہیں ایمان بنانے کے. پہلا راستہ یہ ہے اللہ کی کبریائی کو بیان کرنا. اللہ خالق ہے اللہ مالک ہے اللہ رازق ہے سارا نظام اللہ کے قبضے میں ہے امریکہ کے میں نہیں ہے رشیا میں نہیں ہے کسی میں نہیں ہے. اللہ یہ کبریائی ہے اللہ کی کبریائی جو اللہ نے قرآن میں اپنی خود بیان کی ہے پہلا بار. دوسرا ایمان بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ جو واقعات قرآن میں اللہ نے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ معجزات دکھائے ہیں اس کو بیان کرنا. ابراہیم علیہ السلام نے کیسی اپنی بیوی اور بچے کو 5000 سال پہلے بے آباد پہاڑوں میں پھینکے اور اپنے مالک کو خوش کرنے کے لیے چلا گیا. یہ اس کو بولنا جب آپ بولیں گے پھر اس پر یقین آئے گا ورنہ کہے گا اللہ نے بنایا کہے گا نہیں ڈرے گا قرآن مسلمان نہ ڈرے گا لیکن اندر اس کی عمل سے یہ چیز نکلے گی ابراہیم نے کہا رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو کیسے موسیٰ علیہ السلام بادشاہ تھے فرعون کے گھر میں پیدا ہوئے نا اس کی بیوی کے لاڈلے تھے لیکن جب کتنا بڑا کام دینا تھا اللہ نے کہ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کو ڈیفیٹ کرانا تھا تربیت کہاں سے کرائی اور جنگل میں ایک جھونپڑی والے بابے کے گھر میں اور اسی کی بیٹی سے شادی کرائی 10 سال بکری چلوائی. ایمان بنانے کا یہ دوسرا راستہ. تیسرا راستہ یہ ہے
سمجھ آ رہی بات سمجھ آ رہی ہے. تیسرا راستہ یہ ہے صحابہ رضی اللہ, جو صحابہ تھے, صحابہ کہتے ہیں صحبت یافتہ, جو حضور کے صحبت یافتہ تھے, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کے ساتھ جو اللہ کی براہ راست مدد آئی ہے. نیل کو خط لکھ رہا ہے عمر, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, یعنی عمر نیل کو خط لکھ رہا ہے کہ نیل, وہ ایک عورت کو سجا کر ہر سال ڈالتے تھے پانی اوپر کا, شیطان کرتا تھا, جب مسلمانوں کی حکومت کا بند کرو, اس نے عمر کو خط لکھا. بہت بڑا ایونٹ تھا کیونکہ لوگ مانتے ہی نہیں تھے, سارا علاقہ برباد ہو جائے گا, ایگریکلچر ختم ہو جائے گی. عمر نے خط لکھا نیل کو, نیل اگر تو اللہ کے حکم سے چل رہا تو چل. اور بڑے صحابہ کے ساتھ یہ بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, یہ فرانس جب فتح کیا, ایران فتح کیا ہے, اس میں سمندر کے اوپر صحابہ نے گھوڑے چلا دیے. ایک صحابی نے کہا کیوں کروں گی, دریا ہے کہ سمندر ہے کہ, بے بھائی سمندر مارے اللہ کا, چلو گھوڑے ڈال دو. صحابی کا ٹھہر, امیر صاحب نے کہا ٹھہر جاؤ, دیکھو نظر ڈالی کو ہمارا کبیرہ گناہ تو نہیں ہے, الحمد للہ پورا بندہ ایسا بندہ, کہا اب گھوڑے ڈال دو. انہوں نے کہا دیو امن دیو امن دیو, وہ دنیا کی سیکنڈ بگیسٹ پارٹ تھی کیسے لو کسرا, تو انہوں نے سب آ کے کہا جی معافی دیتا, اے لفڑا چاپیا تو اسے چلاؤ. تو یہ بولنا. تیسری بات یہ ہے مغیبات کے تذکرے کرنا, مغیبات کے وہ چیزیں جو غائب ہیں, جنت غائب ہے, جہنم غائب ہے, قبر غائب ہے, حشر غائب ہے, پلس رات غائب ہے, ان کو ڈسکس کرنا اور ان کو انجوائے کرنا, جنت کو انجوائے کرنا. جنت 1200 بندہ بیٹھا تھا کوپن ہیگن میں, میں نے پوچھا, میں نے کہا بھائی آپ میں سے کوئی بندہ کھڑا ہو جائے جس کے 8 کنال کا گھر ہے, کل بتایا دیا آپ کو, ایک بندہ نہیں کھڑا ہوا. میں نے کہا 4 کنال والا کھڑا ہو جائے, بھائی کوپن ہیگن یار 20 سال سے کام کر رہے ہو تو, ایک بندہ کھڑا, ایک بھی نہیں کھڑا, 2 کنال والا, 2 بندے کے ایک بندہ کھڑا ہوا. کیا کنال والے 8-10 بندے کھڑے ہوئے. میں کہا بس یہ اوقات ہے ہماری. میں سنو آپ کا مالک کیا کہہ رہا ہے, جو بندہ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی اہتمام کرے گا, جو بندہ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا, اس کے اور جنت کے درمیان صرف اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت کا, یوں آنکھ بند ہوئی کہ جنت کھلی, اللہ کی قسم کھلے گی. شک کرنے والا بے وقوف, اور وہ ساری ڈائمینشنز کھل جائیں گی. جیسے آپ آسمان کو دیکھ رہے ہیں, ایسے اپنی جنت کو دیکھو گے, اپنی حوروں کو دیکھو گے, اور لاکھوں کے حساب سے آپ کے غلام ہوں گے. قرآن میں جیسے موتی بکھرے ہوتے ہیں, قرآن میں لبا کہتے ہیں منڈیا نو پتہ ہی نہیں جنت چیز کی, انہوں نے تو امریکہ جو دکھا دیا کیلیفورنیا جو 20 کنال کا گھر ملے ہے, ساری زندگی ملازمت کر دیں گے امریکہ نے. تو یہ 4 راستے ہیں ایمان بنانے کے, جو ایمان بنائے گا اس کا یقین بنے گا. ٹھیک ہے جی سر, تھینک یو ویری مچ. آخری جملہ, یہ بچے بیٹھے ہیں اس لیے کچھ جاتی دفعہ کوئی میسج کوئی دیتے ہوئے چلے جائیں سر. بس میرا ایک ہی درخواست یہ ہے, نماز نہیں چھوڑ. آپ کے مالک جس کو عیسائی بھی مالک مانتے ہیں, یہودی بھی مالک مانتے ہیں, اور جتنی دنیا کے لوگ ہیں کسی نہ کسی راستے میں ان کو, ایون چائنیز بھی جو ہیں بتوں کو پوجتے ہیں, لیکن اگر آپ کو ڈیپتھ میں جاؤ گے تو بتوں کے ذریعے الگ پاس جاتے ہیں. اللہ خود قرآن میں کہتا ہے کہ ان سے پوچھا تجھے کس نے پیدا کیا, کہا کہ اللہ نے. اس اللہ کی سب سے زیادہ میری 21 سال کی محنت سے میں وہ بندہ تھا جس کے والد یہ کہتے تھے کہ کبھی یہ بھی پوری نمازیں پڑھے گا. اب آپ کے سامنے صرف یہ, اور بہت زیادہ ہماری ٹریولنگ ہوتی ہے, بہت زیادہ ٹریولنگ, بہت زیادہ ٹریولنگ, کوئی مہینہ شاید ملے جس میں ہماری ٹریولنگ نہ ہو, دنیا کے لیے بھی دین کے لیے بھی. میری جو نچوڑ ہے وہ یہ ہے کہ 5 وقت اوکھے سوکھے ہو کے نماز پڑھتے, پامے کمزور وضو نہ پڑھ دے ہو, پامے فرض پڑھ لو. آپ رات کو سونے لگے ہیں, اب نہ پڑھو, بول 4 فرض پڑھ دو, اور چھوٹی سب سے چھوٹی سے چھوٹی سے انا تعالیٰ پڑھ لو. پڑھ گئے فٹافٹ, وہ کھڑے ہونے سوتے کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ لو, تھکے ہوئے ہو. اللہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا, سب کچھ ٹھیک کر دے گا. اور پھر دعا مانگو. اور پھر ایک آخری بات بتا دوں آپ کو, وہ بہت بڑی ہائی ٹیکنالوجی ہے اگر کسی کو سمجھ آ جائے تو. اب ذرا غور سے میری بات کو سننا, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہو نا, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکل آتی تھی, سخت لفظ ہے سخت امر, بہت مشکل پیش آتی تھی, تو کیا کرتے تھے, فوراً, یہ الفاظ ہیں حدیث کے, فوراً فوراً. ابھی مجھے خط آیا میری فرنس خراب ہو گئی ہے, میں کیا کروں اب,
فوراً نماز کی طرف متوجہ ہوتے تھے. یہ فرض نماز نہیں تھی وہ جو بھائی نے بتائی, یہ نفل نماز صلاتِ, اس کو کہتے کیا کہتے ہیں, صلاتِ حاجت. ساری بیٹیاں بھی یاد کر لیں, بیٹے بھی یاد کر لیں, صلات کہتے ہیں نماز کو, حاجت میری ضرورت, میری ضرورت کی نماز. یہ دو نفل پڑھ کے یا اللہ یا اللہ بس. Thank you very much, sir. Jazakallah, sir. Thank you very much. Have a big round of applause.